आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुमने किसी को इफ्तार कराया तुम्हें तीन इनामात मिलेंगे। सबसे पहला इनाम हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह पिछले गुनाहों को माफ कर देगा। नंबर 2 हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला जहन्नम से आजाद कर देगा। और नंबर 3 जितने लोगों को इफ्तार कराओगे उनके रोजे का सवाब भी इफ्तार कराने वाले को ही मिलेगा। यानी अगर किसी ने 20 आदमी को इफ्तार कराया तो उसको मिलाकर 21 आदमी, खुद एक वो और 20 आदमी को इफ्तार कराया, एक दिन में 21 रोजों का सवाब मिलेगा, जहन्नम से आजादी का परवाना मिलेगा, सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वाहिदिल मुतवाहिद बिल वहदानियति हुवा अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों आपका खैर मकदम है हमारे चैनल AB अहमद अली रिएक्शन पर। आज हम आप हज़रात के सामने लेकर हाजिर हुए हैं जनाब हज़रत मौलाना कारी अहमद साहब का बयान, जिसका उन्वान है रमज़ान के महीने में इफ्तार और सहरी का सवाब। दोस्तों बहुत अच्छा बयान है, एक मरतबा इस बयान को ज़रूर समाअत फरमाएं, इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों और माओ बहनों बेटियों बच्चों, फिर मैं एक मरतबा कारी अहमद अली आपके सामने हाजिर हूँ। आज मुझे ये बताना है कि सहरी और इफ्तारी की फजीलत क्या है। सबसे पहले ये बताता चलूं कि बस इंशाअल्लाह एक हफ्ते में बहुत ही अजीम महीना, बहुत मुबारक महीना, बहुत रहमत वाला महीना, बहुत मगफिरत वाला महीना, जहन्नम से आज़ादी वाला महीना रमज़ान महीना आ रहा है। हम सब खुश हो जाए कि बहुत प्यारा महीना आ रहा है। वो अलग बात है कि कोरोना वायरस की वजह से ना हम मस्जिदों में जा पाएंगे, न जुमा की अदायगी होगी, न तरावी की अदायगी होगी। बेशक उसका बहुत गम हमको है, लेकिन महीना बहरहाल बहुत प्यारा महीना है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाते हैं ये महीना हमने इस पर रोजे फर्ज किए हैं, अगली उम्मतों पर भी फर्ज किए। खैर मेरी माँ बहनों बेटियों मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, ये महीना इतना प्यारा है कि हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये महीने का इंतजार करते थे। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को पूछते थे जिब्राइल रमजान कब आएगा, ए जिब्राइल रमजान कब आएगा। एक मर्तबा हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने पूछा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको रमजान से क्या मतलब है, आप तो बख्शे बख्शाए हैं, आप तो सारे मासूमों के सरदार है, आपको रमजान से क्या मतलब है। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत के वास्ते रमजान के बारे में पूछता हूँ, क्योंकि पहले 10 दिन रमजान के आते हैं अल्लाह मेरी उम्मत पर रहमतों के दरिया बहाता है, दूसरे 10 दिन आते हैं अल्लाह मगफिरत का सैलाब लाता है, और तीसरे 10 दिन आते हैं अल्लाह मेरे उम्मतियों को जहन्नम से आजाद कर देता है। इसी को हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने प्यार से फरमाया, क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अव्वलुहु रहमा व अवसतुहु मगफिरा व आखिरुहु इत्क़ुम मिनन नार। हमारे आका ताबेदार मदीना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रमजान के पहले 10 दिन आ गए अल्लाह रहमत ही रहमत लेकर आ गए, रमजान के दूसरे 10 दिन आ गए अल्लाह मगफिरतों का सैलाब लेकर आ गए, और आखिरी 10 दिन आ गए अल्लाह ने अपनी उम्मत को जहन्नम से आजाद कर दिया। सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला ये महीने की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह मैं फिर कई मजलिस से इंशाअल्लाह रमजान में कायम होगी। इस वक्त मुझे बताना है कि कोरोना वायरस है, और अल्लाह जज़ाए खैर दे हमारे उन मुसलमान को और उन तमाम लोगों को जिन्होंने भूखों को, मिस्कीनों को, यतीमों को, लाचारों को, मजबूरों को कभी अनाज का पैकेट दिया, कभी फूड पैकेट दिया, कभी खाना पका कर दिया। अल्लाह ये सारे देने वालों के अतियात को कबूल फरमाए। लेकिन आज मैं तमाम मुसलमान मालदारों से एक दरखास्त करूंगा, मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आपने गरीबों को, मिस्कीनों को, यतीमों को, बेवाओं को, लाचारों को कोरोना वायरस में आपने खिलाया पिलाया, उनके दूध का इंतजाम किया, उनके खाने का, उनके गल्ले का, उनके अनाज का इंतजाम किया। लेकिन अब रमजान महीना आ रहा है, सबसे ज्यादा अब जरूरत है इन गरीबों, इन मोहताजों, इन मुसाफिरों, इन गरीबों और इन भूखों के लिए सहरी का इंतजाम करना और इफ्तारी का इंतजाम करना।
सहरी के बारे में मैं 3 हदीस पाक सुनाता हूँ। अल्लाह की कसम दिल खुश हो जाएगा, खास करके उन लोगों का दिल खुश हो जाएगा जो सहरी करेंगे और कराएंगे इंशाअल्लाह, करेंगे भी और कराएंगे भी इंशाअल्लाह। सबसे पहली हदीस हमारे नबी ने कितने प्यार से फरमाया, हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहरी का खाना ये बरकत का खाना है। एक मर्तबा अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहरी तनावुल फरमा रहे हैं, एक सहाबी वहां से गुजरे, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सहाबी से फरमाया, आओ ना मेरे साथ सहरी का खाना खा लो, ये तो बहुत बरकत वाला खाना है। मेरे प्यारों, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहरी के खाने को बरकत वाला खाना कहा है। इसका मतलब ये निकला कि जो सहरी करे उसके घर में तो बरकत है, लेकिन अल्लाह की कसम जो सहरी कराए उसके घर में कितनी बरकतें होगी। जब सहरी करने में बरकत है तो गरीब मिस्कीन को सुबह सुबह में सहरी कराना, और उसको इसलिए कराना कि वो अल्लाह का बंदा रोजा रखने वाला है। अल्लाह की कसम हमारे घरों में बरकतों का समंदर आएगा। ये तो पहली हदीस मैंने आपको सुनाई। दूसरी हदीस सुनते चले, हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहरी करने वाले जब सहरी करने वाले सहरी करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत नाजिल होती है और तमाम आसमान के फरिश्ते उसके लिए मगफिरत की दुआ करते हैं। मेरी माँ बहनों बेटियों, ये जहां भी हमको ऐसा लगे कि सहरी का बंदोबस्त हो रहा है, हम खुद बंदोबस्त करें, या कम से कम जो कर रहा है उसको अपने प्यारा माल दे, उसको अपना चहीता माल दे दे। जिस माल से हमको मोहब्बत है वो माल दे दो, क्योंकि जो लोग सहरी करेंगे और फिर सहरी कराएंगे अल्लाह की रहमत नाजिल होगी। और रमजान में अल्लाह की रहमत का क्या पूछना, और फिर सारे फरिश्ते हमारे लिए मगफिरत की दुआ करेंगे। अल्लाह की कसम किसी को मालूम नहीं फरिश्ते कितने हैं। अल्लाह ने फरमाया, वमा यअलमु जुनूदा रब्बिका इल्ला हुवा वमा हिया इल्ला ज़िक्रा लिल बशर। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरे फरिश्ते बहुत है जिसको कोई गिन नहीं सकता, वो सारे फरिश्ते हमारे लिए दुआ करेंगे। और तीसरी फजीलत, कितनी प्यारी फजीलत, काश के ये फजीलत सुनकर हमारा हर भाई, हर मालदार, हर साहिब हैसियत जितनी अपने अंदर ताकत हो, लोगों को सहरी कराओ, इफ्तार कराओ। तीसरी हदीस क्या, हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सहरी का खाना खाएगा, जितना खाएगा, कयामत में उसका हिसाब नहीं देना पड़ेगा। वाह वाह मेरे प्यारों, अगर हम सहरी खाए उसका एक एक दाने का कयामत में हिसाब नहीं होगा, और सहरी कराओ तो उस पर तो अल्लाह कितना इनाम देगा कि हम अपना माल का कयामत में हिसाब देना ही नहीं है। यानी सहरी करने वाला और सहरी लोगों को कराने वाला इस हदीस के मफहूम में बगैर हिसाब किताब के जन्नत में चला जाएगा। वरना आपको मालूम है कुरान में लिखा है अल्लाह ताला एक एक नेमत के बारे में पूछेंगे। अल्लाह ने फरमाया, सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। अल्लाह फरमाते कयामत में एक एक नेमतों के बारे में सवाल होगा। तो अगर हम सहरी का खाना खाएंगे, खिलाएंगे, हमें कयामत में कोई हिसाब नहीं देना होगा। ये तो सहरी के बारे में मैंने आपको मुख्तसर 3 हदीसें बताई। अब आ जाओ इफ्तार के बारे में, बहुत सी अहादीस है। किसी को रोजा इफ्तार कराना, किसी को रोजा इफ्तार कराना, एक लस्सी का घूंट पिला देना, या पानी पिला देना, या खजूर खिला देना, आपने पढ़ा होगा। लेकिन मैं एक हदीस पाक सुना रहा हूँ, बहुत प्यारी हदीस है। इसको सुनने के बाद इरादा करो कि अल्लाह ने हमको माल दिया, हम इफ्तार करेंगे और जितना होगा हम लोगों को इफ्तार कराएंगे, क्योंकि खिलाने पिलाने वाला अल्लाह है। अल्लाह हमको जरिया बनाता है, वरना करने धरने वाला अल्लाह ही है। हमारे आका ने कितने प्यार से फरमाया, हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुमने किसी को इफ्तार कराया तुम्हें तीन इनामात मिलेंगे। सबसे पहला इनाम हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह पिछले गुनाहों को माफ कर देगा। नंबर 2 हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला जहन्नम से आजाद कर देगा। और नंबर 3 जितने लोगों को इफ्तार कराओगे उनके रोजे का सवाब भी इफ्तार कराने वाले को ही मिलेगा। यानी अगर किसी ने 20 आदमी को इफ्तार कराया तो उसको मिलाकर 21 आदमी, खुद एक वो और 20 आदमी को इफ्तार कराया, एक दिन में 21 रोजों का सवाब मिलेगा, जहन्नम से आजादी का परवाना मिलेगा, सारे गुनाह माफ हो जाएंगे।
افطاری کے بارے میں ایک واقعہ سناتا ہوں جو دل کو رلا دیتا ہے، اور دعا کرو کہ ہم افطار کریں گے، خاص کر کے کورونا وائرس میں ہم غریبوں، مسکینوں، یتیموں، بیواؤں، لاچاروں، مجبوروں کے لیے ابھی ایک ہفتہ باقی ہے، ابھی سے انتظام شروع کرو اور نیت کرو کہ بھر بھر کے ہم بہت سارے لوگوں کو سحری بھی کرائیں گے، افطار بھی کرائیں گے انشاءاللہ۔ قیامت میں جہاں حضرت علی ہوں گے، حضرت فاطمہ ہوگی، وہاں ہم ہوں گے، کیونکہ میں ایک حدیث پاک آپ کو سنا رہا ہوں، بہت پیاری حدیث ہے کہ حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں، دونوں بیمار ہو گئے، دونوں بیمار ہو گئے۔ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم گھر پر آئے، فاطمہ کو پوچھا کیا ہوا حسن کو، کیا ہوا حسین کو؟ حضرت فاطمہ نے کہا دونوں کو بخار ہے اور بخار اترنے کا نام نہیں لیتا۔ ہمارے نبی نے فرمایا 3 روزے رکھ لو، تمہارے 3 روزے رکھنے کی برکت سے حسن حسین کو شفا مل جائے گی۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 روزے رکھے، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے 3 روزے رکھے، اور ان کے گھر میں خادمہ حضرت فضہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، انہوں نے بھی 3 روزے رکھے۔ لیکن وہ روزوں کا حال کیا ہوا؟ جب پہلا روزہ رکھا، حضرت علی بھی روزے دار ہے، حضرت فاطمہ نے بھی روزہ رکھا ہے، حضرت فضہ نے بھی روزہ رکھا ہے، پہلا روزہ ہے، افطاری کا وقت ہے، تھوڑا بہت کچھ کھانا دسترخوان پر ہے، کچھ جو اور کچھ روٹی دسترخوان پر ہے کہ دروازے پر کھٹکھٹاہٹ ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے پر گئے تو دروازے پر ایک کھڑا ہوا کہتا میں مسکین ہوں، میں غریب ہوں، میں محتاج ہوں، آپ مجھے کچھ دے دینا۔ یہ تو آپ تو اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں نا۔ تو حضرت علی اندر آئے، حضرت فاطمہ اور حضرت فضہ سے بات کی، اور جتنا افطار کا سامان تھا سارا کا سارا وہ مسکین کو دے دیا، اور خود انہوں نے پانی پیا اور افطار کر لیا۔ دوسرے دن پھر روزہ رکھا، کیونکہ 3 دن کا روزہ رکھنا ہے، 3 دن کی منت مانی ہے، دوسرے دن روزہ رکھا، بس افطار کا وقت ہے، اور کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا، حضرت علی نے دروازہ کھولا تو ایک معصوم یتیم بچہ کھڑا ہے، اور یتیم بچہ کہتا میں یتیم ہوں، میرے ابا کا سایہ میرے سر پر نہیں ہے، میں بہت بھوکا ہوں، مجھے کچھ کھلا دو۔ حضرت علی آئے اور سارا افطار کا جو سامان تھا وہ یتیم کو دے دیا۔ پھر تیسرے دن حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت فضہ نے پھر روزہ رکھا، وہی افطار کا وقت آیا، افطار کا وقت آیا اور دروازے پر کھٹکھٹاہٹ ہوئی، دروازہ کھولا تو کسی نے کہا میں قیدی ہوں، میں قیدی ہوں، میں بند ہوں، میں جیل میں بند ہوں، میں قیدی ہوں، بہت مشکل سے یہاں آیا ہوں، آپ مجھے کچھ کھانا کھلا دیں، بہت دن کا بھوکا ہوں۔ حضرت علی اندر آئے اور سارا افطار کا سامان دے دیا۔ 3 دن تک افطار میں میرے پیارے، کہنا بہت آسان ہے، عمل کرنا بہت مشکل ہے۔ حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت فضہ نے پانی سے افطار کیا۔ اب اتنے بھوکے کہ اچانک کسی نے پیغام بھیجا کہ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بلا رہے ہیں۔ اب حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت فضہ اور 2 معصوم بچے حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، سب کو لے کر یہ لوگ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا حسن حسین کا کیا حال ہے؟ فرمایا ہم نے روزہ رکھا، دونوں کو اللہ نے شفا دے دی، دونوں کا بخار اتر گیا، لیکن بھوک بہت لگی ہے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے کیا؟ حضرت علی نے پورا واقعہ سنایا۔ ہمارے نبی نے فرمایا علی خوش ہو جاؤ، تم لوگوں کی شان میں قرآن پاک کی آیت نازل ہو گئی ہے، اور تمہاری تعریف پیدا کرنے والا اللہ خود کر رہا ہے۔ قرآن کریم میں آیت کریمہ آئی وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا إِنَّا نَخَافُ مِن رَّبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا قَمْطَرِيرًا۔ 29ویں پارے میں آیت کریمہ آئی جس میں اللہ فرماتے کتنے پیارے ہیں میرے وہ بندے، مطلب حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت فضہ، جو خود بھوکے ہیں مگر پہلے دن مسکین کو کھانا کھلائے، دوسرے دن یتیم کو کھانا کھلائے، تیسرے دن قیدی کو کھانا کھلائے، اور یہ کھلانا صرف اللہ واسطے، اللہ واسطے۔ تو میں تمام آج کے مسلمان امیروں مالداروں سے کہوں گا غریبوں کا خیال کرے اور سحری اور افطاری کا انتظام کرے۔ آج میں آپ کو بتاؤں، قرآن سے پوچھو سب سے بڑی بھلائی کیا ہے؟
सबसे बड़ी भलाई क्या है? कुरान करीम ने एक लंबी फहरिस्त बताई है, जिसको इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने भी ये आयत को नकल किया है। लंबी फहरिस्त बताई है कि भलाई क्या है, लेकिन उस भलाई में अल्लाह ने एक बहुत प्यारी बात फरमाई। क्या फरमाया? वआतल माल अला हुब्बि ज़विल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन वब्नस सबील वस्साइलिन वफिर रिकाब। सूरह बकरा में आयत है कि अल्लाह फरमाते भलाई ये है कि तुम्हारे पास माल है, बेशक तुमको माल से मोहब्बत है, मगर रिश्तेदारों का, गरीबों का, मिस्कीनों का, यतीमों का, कैदियों का, मुसाफिरों का। और आज कितने मुसाफिर भटक रहे हैं, कितने मुसाफिर भटक रहे जो कोरोना वायरस की वजह से एक जगह जाम हो गए। उनके पास अब ट्रेन नहीं, बस नहीं, उनके पास कोई ट्रेवल के लिए कोई सुविधा नहीं है, जिसकी वजह से बहुत सारे मुसाफिर हैं जो भूखे हैं, रास्ते में पड़े हैं, प्लेटफॉर्म पर पड़े हैं। हम उन गरीबों और मिस्कीनों के लिए फूड पैकेट का, पका हुए खाने का, खास करके सहरी का और इफ्तारी का इंतजाम करें। ये सहरी और इफ्तारी के बारे में जो बातें मैंने कही, अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। मेरे शेख बहुत प्यारे शेख, अल्लाह उनकी उम्र में बरकत देवे, तंदुरुस्ती देवे, सेहत देवे। आलिम रब्बानी कहूँ, फैज़ सुबहानी कहूँ, हजरत शेख सुलेमान मोगलिया दामत बरकातुहुम जो रियूनियन में मुकीम है, कितने प्यार से फरमाया, मुझे फोन पर फरमाया और अपनी मजलिस में फरमाते हैं, इस कोरोना वायरस में ये नहीं देखा जाएगा कि कौन किस मजहब का है। हमारे पास कोई गरीब मिस्कीन यतीम आए, ये नहीं पूछना कि तेरा मजहब क्या है। इस कोरोना वायरस में हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म जो हजरत शेख ने अपनी तर्जुमानी की, फरमाया कि ये नहीं देखा जाएगा कि मजहब क्या, ये नहीं देखा जाएगा कि उसका कलर क्या, उसका रंग क्या, ये नहीं देखा जाएगा उसकी जबान क्या है। इस वक्त सबसे बड़ी चीज अगर है तो वो इंसानियत है, जो हमारे नबी का पैगाम है, पैगाम इंसानियत। तो अल्लाह मेरे शेख को भी जज़ाए खैर अता फरमाए। और एक बात अक्सर मेरे शेख कहा करते हैं, जो अभी मैंने हजरत अली के वाक़े में सुनाया, इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह, कि हम जो भी काम करें अल्लाह का। आज मेरा ये बोलना अगर अल्लाह वास्ते है तो ठीक है, वरना ये मेरे लिए वबाल है। अल्लाह वास्ते हम खिलाएंगे, सहरी करें, इफ्तार कराए, चुपचाप कराए, खुल के कराए, मगर इसलिए कराए कि अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह राजी हो जाएगा, मेरा अल्लाह राजी हो जाएगा, मेरा अल्लाह राजी हो जाएगा। मेरे शेख हमेशा फरमाते, बस इसकी फिक्र करो कि अल्लाह राजी हो जाए। आमीन या रब्बल आलमीन। रमजान को रमजान क्यों कहते हैं? ये नाम अल्लाह ने रखा, कुरान में भी शहरु रमजान, अरे बोलो ना शहरु रमजान, ये नाम किसने रखा? अल्लाह ने रखा। रमजान के माने क्या मालूम? आप सोचोगे तो अकल हैरान होगी। रमजान के माने आते किसी चीज को जलाना, बोलो किसी चीज को जला देना, उसको राख बना देना। राख समझते हो ना? पाउडर बना देना और फिर उसको हवा में उड़ा देना। तो रमजान के ये माने किसी चीज को जलाना, राख बनाना और फिर हवा में उड़ा देना। अब सवाल होता है, इतना मुबारक महीना आता है, इसमें जलाना क्या है, राख क्या बनाना? अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, मैंने नाम रमजान रखा इसलिए कि इस महीने में मैं मेरे बंदों के गुनाहों को जमा करूंगा। अल्लाह कहते मेरे तमाम बंदों के गुनाहों को जमा करूंगा। और रमजान का महीना आएगा, अल्लाह कहते जला दूंगा, सबके गुनाह जला दूंगा, राख बना दूंगा, हवा में उड़ा दूंगा। ईद का चांद आएगा, मेरा बंदा ऐसा होगा कि उसने कोई गुनाह किया ही नहीं। करेंगे बोलो, करेंगे नहीं इंशाअल्लाह। इफ्तारी करेंगे बोलो, करेंगे इंशाअल्लाह। इस तरह रमजान के रोजे में भी सवाब, सहरी करने में भी सवाब, इफ्तारी में भी सवाब, और साथ में बोलो भाई तरावी पढ़ेंगे ना, पढ़ेंगे बोलो ना। कुरान नहीं पढ़ सकते, कम से कम तरावी में एक कुरान तो सुनेंगे नहीं इंशाअल्लाह। भाई सब करेंगे बोलो, करेंगे, रातों को जागेंगे इंशाअल्लाह, तरावी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, रोजा रखेंगे, भूखे रहेंगे, प्यासे रहेंगे, अरे सहरी करेंगे, इफ्तारी करेंगे। लेकिन अब मैं खुल के बता रहा हूँ, तीसरी बात, एक गुनाह ऐसा है अगर मैं करता हूँ या आप करते हो, मैं करता हूँ कि या आप करते हो, अगर वो गुनाह हम लोग करते हैं, अल्लाह हमारे रोजे को कबूल नहीं करेगा, अल्लाह हमारी तरावी को कबूल। बल्कि मैं आपको खुल के कहूँ, रोजा रहने दो, तरावी रहने दो, सहरी रहने दो, इफ्तारी रहने दो, अगर ये गुनाह मैं और आप करते हैं, अल्लाह मौत के वक्त कलमा भी नसीब नहीं करेगा।
وہ بات پر میں آ رہا ہوں، وہ کون سا گناہ ہے؟ روزہ شروع کرنے سے پہلے، اے جوانوں، رمضان کے آنے سے پہلے دیکھو یہ گناہ میں کر تو نہیں رہا ہوں، کیا گناہ؟ اگر میری ماں یا میرا باپ اگر ہم سے ناراض ہے، قسم پروردگار کی، اللہ روزے کو قبول نہیں کرے گا، اللہ روزے کو قبول نہیں کرے گا۔ میرے جوانوں، آج ہماری ماں ہم سے بہت دکھی ہے، سچ بولو، ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ آج ہمارا جوان ماں کو گالی دیتا ہے، یہ جوان بیٹھے ماں کو گالی دیتے، ماں کو ماں کی گالی، اللہ اکبر۔ ارے کتنے جوان کبھی یہ نہیں سوچتے، صحیح میں ہماری ماں رات کو روتی ہے، وہ ماں روتی ہے، اس لیے روتی ہے کہ اللہ 5 بچوں کو بڑا کیا، 5 بچے مل کر ایک ماں کو نہیں سنبھال سکتے، بیچاری ایک بیٹے کے گھر پہ اس کی بیوی بولے گی اب تمہارے اماں ابا کو بولو ٹائم پورا ہو گیا، دوسرے کے گھر میں پھر ٹائم پورا ہو گیا، اب تیسرے کے گھر میں ماں باپ نے ہم کو کبھی گھر سے نکالا، ماں باپ نے کبھی ہم کو اتنا زور سے مارا، کبھی ماں باپ نے یہ کہا یہ میرا گھر ہے، میرا بیٹا نکل جا۔ آج بیٹا اطمینان سے بولتا ہے ماں باپ کو گھر سے نکل جا۔ وہ 9 مہینے تک ماں نے پیٹ میں رکھا، کیا دکھ اٹھایا، 2 سال تک چھاتی سے لگایا، ہم نے وومٹ کی ماں نے اپنے ہاتھوں میں اٹھا لیا، ہم نے پیشاب کیا ماں نے ہاتھوں میں رکھ لیا، ہم نے پاخانہ کیا ماں نے ہاتھوں میں رکھ لیا، ارے ہم پورے ٹھنڈے ہو کر آئے، ماں نے اپنے ہاتھوں سے نہلایا دھلایا اور ہم کو سینے سے لگایا۔ ارے وہ رات یاد کرو جب ہم بیمار ہوتے تھے، رات کو اٹھا کر ماں نے دوا پلایا ہے، اب اپنی ٹھنڈی لگ رہی ہے لیکن اپنی چادر ہٹا کر اپنے بیٹے کے اوپر چادر ڈالی ہے، وہ ہماری ماں۔ ارے بولو وہ ہماری، یہ چادر ڈالنے والی ہماری ماں، دوا پلانے والی ہماری ماں، ہماری گندگی کو صاف کرنے والی ہماری ماں، ارے ہمیں 9 مہینے تک پیٹ میں رکھنے والی ہماری ماں، 2 سال تک چھاتی سے لگانے والی ہماری ماں۔ ہم غلطی کریں، باپ ناراض ہوتا تھا، مارنے آتا تھا، بیچ میں کون آتی تھی؟ ماں۔ باپ کتنی مرتبہ ماں کے اوپر ہاتھ اٹھا لیا لیکن ماں نے ہم کو اپنے سینے سے لگا لیا، ہم پاس ہو گئے تو ماں نے چوم لیا، فیل ہو گئے ماں نے ڈانٹا لیکن رات کو سونے سے پہلے پھر پیشانی کو چوم لیا۔ وہ ماں میرے کو تو سمجھ میں ہی نہیں آتا جب میں نے یہ سنا مولانا کتنے لوگ ماں کے اوپر ہاتھ بھی اٹھاتے ہیں، وہ ہاتھ کٹ کیوں نہیں جاتا، وہ ہاتھ مر کیوں نہیں جاتا، وہ ہاتھ برباد کیوں نہیں ہو جاتا؟ اپنی ماں پہ ہاتھ اٹھاتے ہو، اپنی ماں کو آنکھوں سے ڈراتے ہو، اپنی ماں کے سامنے زبانیں کھولتے ہو۔ افسوس ہے جبل پور والوں، مر جاوے آدمی ڈوب کے مر جاوے ایسی غداری سے۔ وہ ماں بیچاری کیا بولتی معلوم گھر میں؟ کیا ہوا؟ آج میرا بیٹا بہت غصے میں، بیٹا غصے میں، ڈرتی کون ہے؟ یہ زندگی، بیٹا غصے میں ماں ڈرتی ہے۔ ارے کاش وہ وقت ہوتا کہ ماں غصہ کی ہوتی اور بیٹا ڈر کے کانپتا ہوتا اور اس کانپنے پر اللہ جنت کا دروازہ کھول دیا ہوتا۔ تو کون تیار ہے بھائی تیسرے کام کے لیے؟ بہت امپورٹنٹ کام ہے، رمضان کا روزہ کام نہیں آیا ہے۔ ارے بولو رمضان کا روزہ، سچ بتاؤ ہمارے نبی نے کبھی بد دعا کی؟ نہیں بولو نا بد دعا کی، ارے بولو ساتھ میں بولو، نبی نے بد دعا کی؟ بد دعا نہیں کی لیکن جبرائیل کی بد دعا پر آمین بولی۔ ہمارے نبی نے بد دعا نہیں کی لیکن جبرائیل نے بد دعا کی اور اس پر آمین ہمارے نبی بولے۔ جبرائیل نے بد دعا کی، برباد ہو جائے وہ کلمے والا، برباد ہو جائے وہ مسلمان، ہلاک ہو جائے وہ مسلمان جس کے ماں باپ اس کو ملے اور پھر بھی وہ جنت والا نہ بنے۔ اس پر ہمارے نبی نے آمین کہا ہے۔ آج ہماری ہم لوگ کی دکان کی اوپننگ ہوتی نا، مکان کی اوپننگ ہوتی ہے، ہاں کبھی ہمارا کام اٹک جاتا ہے، مولانا کے پاس جاتے ہیں، اے مولانا تعویذ دے دے، ارے کوئی کہتا مولانا میری دکان پہ دعا کر لے، ارے کوئی کہتا مولانا میرے مکان پہ دعا کر لے، بلکہ کتنے لوگ کیا کہتے ہیں یہ مولانا کا پاؤں میرے گھر میں آوے نا بس میرا گھر بن جائے گا۔ غلط ہے میرے دوستو، مولانا کے پاؤں میں برکت ہوگی، مولانا کی تعویذ میں برکت ہوگی، مولانا کی دعا میں برکت ہوگی، لیکن اللہ کی قسم اس سے زیادہ ہماری ماں کی زبان میں برکت ہوگی۔ آج روزی کا معاملہ کھلوانا ہے تو ماں سے دعا کروا لے۔ چلو ایک حدیث سنا رہا ہوں، سنو گے نا؟ سب جوان بیٹھے، اے جوانوں جب ہم صبح کرتے ہیں، بولو جوان لوگ جب صبح کرتے ہیں اللہ فرشتوں کو پوچھتا ہے، اللہ کو سب معلوم، بولو اللہ کو، پھر بھی اللہ بتانے کے لیے فرشتوں کو پوچھتا ہے یہ جوان نے صبح کی ہے، اللہ کہتا ہے یہ جوان نے صبح کی ہے، فرشتوں بتاؤ
اس کی ماں اور اس کے باپ اس سے راضی ہے یا ناراض ہے؟ وہ فرشتہ آ کر کہتا ہے اللہ اللہ اس کی ماں تو اس سے بہت راضی ہے، اس کا باپ تو اس کو بہت دعا دیتا ہے۔ اللہ کہتا ہے میرے عزت کی قسم، جس کی ماں باپ راضی ہوتے ہیں اس جوان کے روز صبح میں جنت کے 2 دروازے کھول دیتا ہوں۔ اور وہی نبی نے کہا کہ جب فرشتہ آ کر یہ کہتا ہے اللہ اس کی ماں تو گھر میں رو رہی ہے، اس کا باپ اس سے 1 سال ہو گیا بات نہیں کرتا، اور یہ تو ماں کی طرف دیکھنے کو بھی تیار نہیں ہے، ماں کے پاس آنے کو بھی تیار نہیں ہے، اس وقت اللہ کہتا ہے میری قسم کہہ دو فرشتوں اعلان کر دو ایسے جوان کے روز صبح میں 2 جہنم کے دروازے کھول دیتا ہوں۔ ایک واقعہ بتا کر یہ ٹاپک ختم کروں گا، لیکن آج ارادہ کرو بھائی، کرو گے انشاءاللہ، ورنہ رمضان تو بیکار ہے میرے دوستو، آنے سے پہلے تیاری شروع کر دو، کرو گے نہیں انشاءاللہ۔ ایک واقعہ سناؤ آپ کو، ایک صحابی، بولو کون؟ یہ صحیح میں یہ رولا دیتا ہے واقعہ، ایک صحابی تھے۔ اچھا سچ بتاؤ صحابی کون ہے؟ نہیں میں آپ سے پوچھتا ہوں صحابی کون ہے؟ میں آسان تعریف بتاؤ، صحابی وہ ہے جس سے اللہ راضی، وہ اللہ سے راضی۔ بولو اللہ اس سے کہے میں تجھ سے راضی، وہ کہے میں اللہ سے۔ قرآن کریم میں لکھا صحابی کون ہے؟ والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ صحابی وہ ہے، بولو جس سے اللہ۔ ایک صحابی مدینہ پاک میں سننا ماں کی کیا خدمت کرے، ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے۔ کتابوں میں لکھا وہ صحابی اتنی خدمت کرتے تھے کہ ماں جب تک پانی نہیں پیتی تھی وہ پانی نہیں پیتے تھے، ماں کھانا نہیں کھاتی، بولو وہ کھانا بس پورا دن ماں میری 100 سال عمر ہو گئی ماں کی، بولو کتنی عمر ہو گئی؟ ایک دن وہ صبح آئی، وہ صحابی گئے ماں کے پاس گئے، ماں آج اٹھ نہیں رہی، ماں صبح ہو گئی، ماں اٹھ نہیں رہی، وہ صحابی نے یوں حرکت دی، پتا چلا ماں اللہ کو پیاری ہو گئی۔ بولو انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وہ سب کو بلائے، سب نے کہا تمہاری ماں چلی گئی اللہ کے پاس، تمہاری ماں چلی گئی۔ میرے دوستو جب کسی کو شوق لگتا ہے نا تو اس کو کچھ پتا نہیں چلتا کیا ہوا، بولو ہے نا۔ وہ ایسے ہی بیٹھ گئے وہ صحابی، میری ماں چلی گئی، کیسے چلی گئی؟ میری ماں کل رات کو تو میرے ساتھ میں کھانا کھائی، کل رات کو تو ہم نے باتیں کی، میری ماں چلی گئی، بغیر بولے چلی گئی۔ میرے دوستو وہ ماں کو غسل کے تختے پہ لٹایا گیا، وہ ماں کو کفن کا کپڑا پہنایا گیا۔ جب جنازے کی نماز کا وقت آیا سب نے کہا آؤ تمہاری ماں ہے، تمہاری ماں۔ بیچارے لڑکھڑاتے آئے، ماں کے جنازے کی نماز پڑھی یا پڑھائی۔ اس کے بعد جب جنازہ جانے لگا ان کو برداشت نہیں ہوا، صحابی تھے، برداشت نہیں ہوا۔ جب لوگ جنازہ لے کے جانے لگے زور زور سے چلانے لگے میری ماں، میری ماں واپس آ جا، میں رات کیسے گزاروں گا ماں، میں کھانا کیسے کھاؤں گا، میں پانی کیسے پیوں گا، ماں آ جانا، ماں واپس آ جا۔ یہ کہہ کر جنازے کی طرف دوڑے، لوگ سمجھ گئے یہ جنازے کو پکڑ کے کھینچیں گے، سب نے ان کو پکڑ لیا، یہ دھڑام سے زمین پہ گرے۔ بہت دیر کے بعد ہوش آیا، سب نے وہ صحابی کو سمجھایا ماں ہے، انتقال ہو گیا، چلی گئی۔ وہ صحابی نے کہا اس لیے نہیں روتا کہ میری ماں چلی گئی، اس لیے روتا اب اللہ جنت کا دروازہ نہیں کھولے گا، اب اللہ میرے جنت کا دروازہ، پہلے یوں نظر کرتا تھا تو میرے جنت کا دروازہ نظر آتا تھا، جب سے اس کی آنکھیں بند ہو گئی جنت کا دروازہ نظر آنا ہی بند ہو گیا۔ میرے پیارو وہ لوگ تھے جو ماں کے لیے بہت کچھ کرتے تھے۔ آپ اجازت دو تو ایک بات سناؤ۔ ایک بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے ہیں، ٹائم ختم ہو رہا ہے۔ ایک بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے جن کا نام شاید آپ نے سنا ہوگا، حیوہ۔ بولو کیا نام؟ ساتھ میں بولو نا کیا نام؟ وہ ماشاءاللہ حدیث پڑھاتے تھے۔ بولو کیا پڑھاتے تھے؟ حدیث، قرآن کی تفسیر۔ اور جب پڑھاتے تھے نا لمبا چوڑا مجمع بیٹھتا تھا اور وہ کرسی پر بیٹھتے تھے، حدیث پڑھاتے تھے، لمبا چوڑا مجمع۔ ان کی ماں بہت بری ہو گئی تھی، کن کی؟ حیوہ کی۔ بولو حضرت ماں کیا ہو گئی تھی؟ وہ بوڑھی ماں کو سمجھ میں نہیں آوے، بھائی نہیں سمجھ میں آوے، صحیح میں کہتا ہوں آج میری اماں بھی بہت بوڑھی ہو گئی، بہت بوڑھی، نہیں سمجھ میں آتا۔ وہ حضرت حیوہ کی ماں کو بھی سمجھ میں نہیں آوے، کیا کرے معلوم ہے؟ جب حدیث کا سبق پڑھاتے ہو وہ بیچ میں آوے، پورے گیدرنگ، پورے مجمع کے بیچ میں آوے اور آ کر کیا کہے، این ابن حیوہ، اے میرا بیٹا کہاں ہے؟ حیوہ کہاں ہے میرا بیٹا؟ وہ
माँ को नजर नहीं आवे, बूढ़ी हो गई थी, सब बतावे वो आगे। हजरत हईवा की नजर पड़े ना, हटो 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 मेरी माँ आ रही है, अरे हटो हटो मेरी माँ आ रही है, और हजरत हईवा खुद भी उठ के जावे, हदीस की किताब बोलो बंद, और माँ जैसा सामने आवे, हईवा सामने, माँ धाड़ से तमाचा मारे, और क्या बोले मालूम, अलकिल हुबूबा लिद्दज्जाजा, अलकिल हुबूबा लिद्दज्जाजा। माँ क्या बोले, हाँ आ गया, बैठ गया सबक पढ़ाने। अपनी मुर्गी को दाना कौन डालेगा? अपने घर में मुर्गी है, दाना कौन डालेगा मुर्गी को? सबक पढ़ाने बैठ गया। हजरत हईवा कहते अल्लाह की कसम मैं मुर्गी को दाना डालता, गुस्ल करता, माँ को नहलाता धुलाता, उसके बाद सबक पढ़ाने आता, लेकिन मेरी माँ भूल जाती। बोलो मेरी माँ। तो ये नहीं कहते कि हाँ माँ मैं तो सुबह में डाल के आया, कहते माँ माफ कर, अभी मैं मुर्गी को दाना डालूंगा। हजरत हईवा सबक के बीच में से जाते थे, मुर्गी को दाना डालते थे, फिर आते थे, आके कुर्सी पर बैठते थे और हदीस का सबक। बोलो 6 महीने हो गए। बोलो कितने महीने हो गए? एक दिन मालूम नहीं माँ को क्या हुआ, डंडा लेकर, क्या लेकर है, हाथ में डंडा होता होगा, वो लेकर आए, और जब सामने हुए ना, सबक पढ़ाते पढ़ाते सामने हुए, माँ ने वो डंडा लिया, इतना जोर से मारा, सर फट गया। बोलो खून बहना। और माँ क्या बोले, अलकिल हुबूबा लिद्दज्जाजा, अरे मुर्गी को दाना डाल, ये मैंने मारा वो बाद में दे, पहले मुर्गी को दाना डाल। वो बेचारे अपना सर पकड़े गए, मुर्गी को दाना डाला, पट्टा बांधा, भाई सर फटा होगा, दवा लगाई, पट्टा बांधा, आए वापस आए, हदीस का सबक पढ़ाने लगे। लेकिन आज पढ़ाते पढ़ाते रो रहे थे, भाई दर्द होता होगा, सर पे पट्टा लगाया था, रो रहे थे। तो एक स्टूडेंट समझते हो ना, एक शागिर्द मोहब्बत करता था, खड़े हो गया, कहा उस्ताद, ए मेरे उस्ताद, ए मेरे पढ़ाने वाले, एक काम करो आपका ये सारा टेंशन खत्म हो जाएगा। कहा क्या करो? कहा जब तुम घर से निकलो ना तो माँ के दरवाजे पे ताला लगा दो, माँ जो कमरे में रहती है ना उस पे ताला लगा दो, ताला समझते हो ना, ताला लगा दो, वो माँ दरवाजा ठक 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 करेगी, दरवाजा खुलेगा नहीं, अंदर बैठेगी, आप आराम से सबक पढ़ाओ। सबक पढ़ाने के बाद दरवाजा खोलो, माँ तो भूल भी जाएगी, अरे माँ तो भूल जाएगी, माँ को समझ में भी नहीं आएगा। ये हजरत हईवा जोर से चीखे और कहा हाँ वहां ताला लगा दूंगा तो रात को मैं सोता हूँ मेरे ख्वाबों पे भी ताला लग जाएगा, मेरे ख्वाबों पे भी। सबने कहा हमको नहीं समझ में आया, क्या ताला लगेगा? कहा तुमको नहीं मालूम, रोज माँ मारती है, आज डंडे से मारा, आज सर फट गया, मारने दो माँ को, मारने दो मेरी माँ को, तुमको नहीं मालूम, रात को सोता हूँ तो ख्वाब में मेरे नबी आते हैं और मेरे नबी आकर पूछते हैं बता तेरी माँ ने तेरे को कहाँ मारा? मैं बताता हूँ यहाँ मारा, मेरे नबी अपना मुबारक हाथ रख लेते हैं। कभी मैं कहता हूँ मेरे नबी ने यहाँ, मेरी माँ ने यहाँ मारा, मेरे नबी हाथ मुबारक रख लेते हैं, वहां ताला लगा दूंगा, मेरे ख्वाबों पे ताला लग जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, माँ की खिदमत करने वाला तो नबी के साथ कयामत में होगा इंशाअल्लाह। बोलो ना इंशाअल्लाह। तो तीसरे काम के लिए कौन कौन तैयार है भाई? तैयार हो ना इंशाअल्लाह? हाँ, बीवी का हक अदा करो। बोलो बीवी का, हाँ बैलेंस जरूरी है, बीवी का हक अदा करो लेकिन साथ में माँ बाप का भी हक अदा करो। करोगे नहीं इंशाअल्लाह? चलो मैं बात खत्म कर रहा हूँ। कितनी बातें हो गई? 3। आखिरी बात 5 मिनट में हमको बात खत्म करना, लेकिन आप मेरे सवाल के जवाब दोगे। मैं 10 बातें आपको पूछूंगा, हाँ या ना, आप लोग खुद बोलोगे। चलो नंबर 1, रोजी में बरकत किसको चाहिए? पैसा पैसा पैसा, रोजी में बरकत। भाई पैसा बोलो तो अच्छा नहीं लगता, रोजी में बरकत बोलो तो अच्छा लगता। बोलो ना नंबर 1 रोजी में, आप हाथ नीचे रखो, खाली हाँ बोलते जाओ। रोजी में बरकत चाहिए, अल्लाह की रहमत, मेरी उंगलियों को देखते जाओ, अल्लाह की रहमत चाहिए, अल्लाह की मगफिरत चाहिए, अल्लाह की तरफ से रजामंदी चाहिए, घर में चैन और सुकून चाहिए, बच्चे फरमाबरदार, अरे वो बच्चे फरमाबरदार चाहिए। अच्छा, कोई किस्म की रुकावट और परेशानी और टेंशन नहीं चाहिए। सही बोलो ना, सही ना? अच्छा, मौत के वक्त कलमा चाहिए। और एक बहुत प्यारी बात मेरे दोस्तों, इस्लाम और ईमान जिंदा चाहिए। बोलो इस्लाम और ईमान जिंदा। और आखिरी बात, 9 बातें हो गई ना, आखिरी बात, हम जन्नत में इस तरह जाए, बोलो इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह हम जन्नत में इस तरह जाए कि हमारा हाथ नबी के मुबारक हाथ में हो और नबी कहे कसम परवरदिगार की मेरा उम्मती तेरा हाथ नहीं छोड़ूंगा जब तक तुझे जन्नत में नहीं पहुंचा दूंगा। किसको ये 10 इनामत चाहिए? बोलो साथ में बोलो भाई। हाँ, रोजी में बरकत, अल्लाह की रहमत, अल्लाह की मगफिरत, रजामंदी, घर में चैन और सुकून, बच्चे फरमा बरदार, अरे मौत के वक्त कलमा, अरे प्यारे नबी का
मुबारक हाथ हमारे हाथ में, अरे जन्नत का दरवाजा सब चाहिए ना, बोलो ना। कितने हो गए? एक काम कर लो, अल्लाह का वादा है कि 10 बगैर हिसाब किताब के लुटा दूंगा। सहाबा किराम ने पूछा अल्लाह के रसूल क्या काम करे तो रोजी में भी बरकत हो जावे? क्या फरमाया मालूम हमारे नबी ने फरमाया 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, ऑटोमेटिक अल्लाह 10 इनाम तेरे कदमों पे निछावर कर देगा। कितने वक्त की नमाज पढ़ ले? बोलो साथ में फजर, बोलो फजर, जोहर, असर, मगरिब, ईशा। कौन कौन तैयार है भाई? कौन कौन तैयार है? हाथ ऊपर करे। आखिरी बात बोलो, पढ़ेंगे, नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अब मेरी आखिरी बात सुनो, नमाज पढ़ेंगे, हाँ बोलो बोलो, पढ़ेंगे जन्नती की। बोलो नमाजी, साथ में नमाजी। नहीं मैं बहुत खुल के बोल रहा हूं, आपको बहुत बुरा लगेगा, लेकिन साथ में बोलो नमाजी, बेनमाजी जहन्नम, दोज़खी, बेनमाजी। खुल के बोल रहा हूं, खुल के। कोई मेरे को किसी से कोई डर नहीं, खुल के बता रहा हूं, क्योंकि डायरेक्ट कुरान और हदीस में, कुरान में लिखा, मैं अभी पढ़ के बताऊंगा, कुरान में लिखा नमाजी, नमाजी, बेनमाजी। अल्लाह तो सही बोलता ना, अल्लाह के कलाम में तो कोई डाउट नहीं है ना, कोई शक नहीं है ना, कोई मिस्टेक नहीं है ना। आ जाओ कुरान में पारा नंबर 29, बोलो पारा नंबर। अल्लाह ने फरमाया वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफिज़ून उलाइक फी जन्नातिम मुकरमून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता, जबलपुर वाले सुनो, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता प्यारे प्यारे मेरे बंदे बंदियां, अल्लाह फरमाता मर्द और औरतें, प्यारे प्यारे मर्द और प्यारे प्यारी बंदियां, अल्लाह फरमाता तू जमीन में नमाज पढ़ना शुरू कर दे। अल्लाह कहता तू जमीन पे नमाज पढ़ता जाएगा, मैं जन्नत के दरवाजे खोलता चला जाऊंगा। नमाजी होगा तो जन्नती होगा, बोलो नमाजी होगा तो बेनमाजी। कुरान में लिखा, मैं अकेला नहीं पढ़ूंगा, आप भी पढ़ेंगे, आपको याद है, पढ़े ना मेरे साथ में पढ़े। अराअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदउल यतीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन। बस आगे क्या है? बेनमाजी जहन्नमी, बेनमाजी जहन्नमी। बल्कि लिखा है उस जहन्नम में अल्लाह डालेगा जिससे दूसरी जहन्नम भी पनाह मांगती है। बल्कि हदीस में लिखा है बेनमाजी कौन सी जहन्नम में जाएगा? हमारे नबी ने फरमाया जिस जहन्नम में फिरौन जाएगा, जिस जहन्नम में कारून जाएगा, जिस जहन्नम में हामान जाएगा। अरे हमारे नबी ने फरमाया कट्टर दुश्मन अबू जहल जो जहन्नम में जाएगा, मेरी उम्मत का बेनमाजी भी उसी जहन्नम में जाएगा। पढ़ो मेरे साथ में, अल्लाह ने फरमाया फवैलुल लिल मुसल्लीन शुरू में अल्लाह के वली का नाम लिया था गौस पाक, बोलो शेख अब्दुल कादिर। खत्म कर रहा हूँ, बात खत्म कर रहा हूँ। उनकी जिंदगी का आखिरी फतवा क्या था? उनकी मुबारक जिंदगी का आखिरी फतवा क्या था? मैं आपको बताता हूँ जो उन्होंने लिखा, मन तरका सलाता मुतअम्मिदा वलौ वाहिदा लैसा लहू फिल इस्लामी नसीब। पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी की जिंदगी का आखिरी फतवा जो उन्होंने लिखा कि एक कयामत तक आने वालों, अगर जानबूझकर एक फर्ज नमाज छोड़ोगे, बोलो एक जानबूझकर एक फर्ज नमाज, हाथ में बोलो जानबूझकर एक फर्ज नमाज छोड़ोगे, पीराने पीर ने फरमाया मैं वादे के साथ कहता हूँ मौत के वक्त कलमा तो नसीब नहीं होगा, लेकिन इस्लाम मजहब के साथ उसका कोई सरोकार और ताल्लुक ही नहीं होगा। इस्लाम मजहब के साथ उसका कोई ताल्लुक। मन तरका सलाता मुतअम्मिदा वलौ वाहिदा लैसा लहू फिल इस्लामी नसीब। ये डंके की चोट पर मैंने आपको बताया नमाजी जन्नती, बोलो नमाजी। आप नाराज तो नहीं ना? नहीं नाराज तो नहीं ना? और होंगे तो मैं क्या कर लूंगा? मेरे को तो अमानत ही भाई, ये कुर्सी अमानत ही, कुर्सी पर बैठा। आप नहीं बुलाओगे जबलपुर और क्या करोगे? नहीं बुलाओगे। और अगर बुलाओगे या न बुलाओगे, बात तो हक ही बोलना है कि नमाजी जन्नती है और बेनमाजी
लेकिन सुबह का भटका हुआ शाम को वापस आए उसे भटका हुआ। इसलिए हम लोग इरादा कर लो ये 4 काम करेंगे इंशाअल्लाह। नंबर 1 बोलो ला इलाहा। नंबर 2 मुस्तफ़ा का दामन, बुलंद आवाज से मुस्तफ़ा का दामन। भाई मैं थक गया, साथ में बोलो ना, पहला काम ला इलाहा, दूसरा काम मुस्तफ़ा का दामन। नंबर 3 माँ बाप को राजी करेंगे। ये बहुत आसान है, आसान है। जाओ देखो मैं आपको तरीका बता दूं, करोगे करोगे प्रैक्टिकल, मैं भी करता हूँ, आप भी करो। जाओ माँ के पास जाओ, देखो माँ का मूड अच्छा है। भाई बीवी का मूड देखते हो ना, कभी माँ का भी मूड देख लिया करो। देखो माँ का मूड अच्छा है, देखो क्या करने का, मालूम, जाने का, माँ के कंधे पे हाथ रखो या पाँव पे हाथ रखो, यूँ बोलने का, माँ ए माँ मेरे को माफ कर देना माँ। माँ तेरे 4-5 बेटे, जितने भी बेटे माँ, सबसे बड़ा गुनहगार मैं, सबसे ज्यादा नाफरमान मैं। ए माँ तेरे को मालूम है मैं कैसे हालात से गुजरता माँ। माँ मेरे दुकान का प्रॉब्लम है, माँ मेरे घर का प्रॉब्लम है, माँ मेरा घर छोटा है। ए माँ तू सब मेरी हालत को जानती माँ। माँ मेरे को अल्लाह के वास्ते माफ कर देना, माफ कर देना। मैं सच कहता हूँ, माँ की ममता जोश में आती है ना, यूँ हाथ हरकत करता, हमारे सर पे हाथ रखती है, जा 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 बेटा माफ कर दिया जा। सच में कहता हूँ, जब माँ बोलती ना माफ कर दिया, अल्लाह फरिश्तों को कहता है ओ वो माँ ने बेटे को माफ कर दिया, अरे माँ ने बेटे को माफ कर दिया। मैं तो 99 दर्जे ज्यादा मोहब्बत करता, गवाह रहो मैंने भी मेरे बंदे को माफ कर दिया। इसलिए तीसरे काम के लिए तैयार हो जाओ, करोगे इंशाअल्लाह। माँ को गाली मत दो, मत दो, वो बेचारी कुछ नहीं बोलती, कुछ नहीं बोलती, मत दो माँ को गाली मत दो। माँ को अपने सीने से लगाओगे ना इंशाअल्लाह। और चौथा काम, पूरा मजमा हाथ उठाकर बोलेगा, बोलो इंशाअल्लाह। मैंने हाथ उठाओ, बोलो इंशाअल्लाह। बोलो बोलो ना, कल की फजर बोलो इंशाअल्लाह, मौत की शाम बोलो इंशाअल्लाह, कल की फजर बोलो इंशाअल्लाह, मौत की शाम इंशाअल्लाह। बोलो हमारी नमाज कज़ा, बुलंद आवाज से हमारी नमाज कज़ा। किसके सामने बोल रहे हो? मैं तो आज हूँ कल चला जाऊंगा, लेकिन आप और मैं अल्लाह की नजर में सब है ना। इसे झूठा झूठा हाथ नहीं उठाने का, नमाज का वादा पक्का। ऐसा नहीं कि बाहर जाके बोलने का, मौलाना बोले तो उठाया था। मौलाना के बोलने से नहीं, मौलाना खुद कयामत में अल्लाह का मोहताज है। हम सब अल्लाह के मोहताज है, हमको उसी के सहारे की जरूरत है। इसलिए उसी को अल्लाह को हाजिर नाजिर मानकर फिर एक मर्तबा बोलो हमारी नमाज कज़ा, पक्के जन्नती बनेंगे इंशाअल्लाह। 4 काम करेंगे इंशाअल्लाह, आमीन या रब्बल आलमीन। खैर सब, मुझे आज 2 बातें करना है। पहली बात तो रमज़ान महीना आ रहा है, बोलो सुभान अल्लाह। रमज़ान महीना बहुत प्यारा महीना, बहुत प्यारा। ये वो महीना है जिसका हमारे नबी खुद इंतज़ार करते थे। ये वो महीना है जिसका हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इंतज़ार करते थे और दुआ मांगते थे, अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान, अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान। अल्लाह रमज़ान तक पहुँचा दे, अल्लाह रमज़ान तक पहुँचा दे। बस हमारे लिए भी ये 1 या 1.5 या 2 दिन बाकी है। आमीन बोलो, अल्लाह सबको रमज़ान तक पहुँचा दे। अच्छा, एक सवाल ये है कि रमज़ान रोज़ा रखेंगे? बहुत आहिस्ता जवाब दे। मैं कोई आपका निकाह कबूल करवाने खड़ा हो जाता, रखेंगे तो हाँ बोलो, और रखना तो है ही, बोलो रखेंगे इंशाअल्लाह। क्योंकि अल्लाह ने फरमाया रमज़ान महीना आए रोज़ा रखना फ़र्ज़, बोलो रोज़ा रखना। अल्लाह ने फरमाया फमन शहीद मिनकुमुश-शहर फल्यसुम वमन कान मरीज़न औ अला सफ़र फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते रमज़ान महीना आ जाए तो रोज़ा रखना, रखेंगे, सब रखेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, दूसरा सवाल है, कबूल हो जाएंगे रोज़ा? ये तो मेरे को भी नहीं मालूम है कबूल होंगे या नहीं होंगे, लेकिन आज एक हदीस आपको बता रहा हूँ। अल्लाह की कसम, ये हदीस सुनने के बाद आप और मैं अमल करेंगे, बोलो करेंगे इंशाअल्लाह। यानी प्रैक्टिस आज से शुरू करेंगे इंशाअल्लाह, बोलो करेंगे इंशाअल्लाह। आपको इतना बता दूँ, हमारे नबी मेराज पर गए तो 7 आसमानों पर गए, बोलो गए 7 आसमानों पर, साथ में बोलो ना 7 आसमानों पर गए। और क्या शान के साथ हमारे नबी 7 आसमानों पर गए मेराज के वक्त, कि जब हमारे नबी ने हज़रत जिब्राइल को कहा आसमान पर जाना, कैसे जाना, कैसे जाना, अल्लाह की आवाज़ आई, मेरे मुस्तफ़ा आ जाओ।
ہر آسمان پر ایک نبی آپ کا انتظار کر رہا ہے. بولو سبحان اللہ. اور کیسا انتظار ہوا؟ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان پر پہنچے, حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہو گئی. ہمارے نبی دوسرے آسمان پر پہنچے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہو گئی. سبحان اللہ. ہمارے نبی تیسرے آسمان پر پہنچے, حضرت ادریس سے ملاقات ہو گئی. ہمارے نبی چوتھے آسمان پر پہنچے, حضرت یوسف سے ملاقات ہو گئی. ہمارے نبی پانچویں آسمان پر پہنچے, سیدنا کلیم اللہ حضرت موسیٰ سے ملاقات ہو گئی. اور ہمارے نبی چھٹے آسمان پر پہنچے, حضرت ہارون سے ملاقات ہو گئی. اور ہمارے نبی آخری آسمان پر پہنچے, سیدنا خلیل اللہ حضرت ابراہیم سے ملاقات ہو گئی. بولو کتنے آسمان پر پہنچے ہمارے نبی؟ اب سننا برابر, ہم کو رمضان پر آنا ہے. 7 آسمان کے بیچ میں کوئی آسمان میں حضرت جبرائیل ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. 7 آسمانوں میں سے کوئی بھی آسمان کے بیچ میں حضرت جبرائیل ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا, اللہ کے رسول ایک فرشتہ آپ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے. بولو کون ملاقات کرنا چاہتا ہے؟ یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام ہمارے نبی کو کہہ رہے کہ آپ کی پرمیشن ہو تو ایک فرشتہ آپ سے ملاقات کرنا چاہتا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اب مجھے ملاقات کی کیا ضرورت ہے, فرشتوں کا سردار تو ہمارے ساتھ میں, یعنی جبرائیل امین تو ہمارے ساتھ میں. لیکن وہ فرشتے نے کہا کہ نہیں, ایک فرشتہ آپ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے, آپ کر لو گے تو بہت اچھا. ہمارے نبی نے فرمایا آنے دو. حضرت جبرائیل نے پردہ اٹھایا. بولو سبحان اللہ. ارے وہ فرشتہ انسان کی شکل میں, بولو کس کی شکل میں, اور اتنا چہرے پہ نور, اتنا چہرے پہ نور, اتنا چہرے پر نور. اللہ کی قسم, یہاں ہمارے نبی کے چہرے کا نور, وہاں جبرائیل کے چہرے کا نور, اب آنے والے فرشتے کے چہرے کا نور. اچھا فرشتے آ گئے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہمارے نبی نے وہ آنے والے فرشتے کو پوچھا, تمہاری عمر کتنی ہے؟ آنے والے فرشتے کو پوچھا تو وہ فرشتے نے جواب دیا, میرے کو نہیں معلوم میری عمر کتنی ہے, نہیں معلوم. لیکن حضرت آدم کے پیدا ہونے کے 2000 سال پہلے اللہ نے مجھے پیدا کیا تھا. بولو سبحان اللہ. یعنی وہ آنے والا فرشتہ کہتا ہے میری عمر میرے کو نہیں معلوم کتنی ہے, لیکن حضرت آدم کے پیدا ہونے کے 2000 ایئرز بیفور اللہ نے مجھے کریٹ کیا, اللہ نے مجھے پیدا کیا. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں سر پر ہاتھ رکھا, اتنی لمبی عمر, حضرت آدم کے پیدا ہونے کے 2000 سال پہلے سے تم ہو, آسمانوں پر ہو, تو تم کام کیا کرتے ہو؟ بھائی اتنی لمبی عمر ہے تو تمہاری ایکٹیویٹیز کیا ہے, کام کیا کرتے ہو؟ فرشتے نے کہا, اللہ کے رسول جو بھی فرشتہ پیدا ہوتا ہے, اللہ نے کسی فرشتے کو کہا سبحان اللہ پڑھ, وہ قیامت تک سبحان اللہ پڑھتا رہے گا. اللہ نے جس کو کہا الحمدللہ پڑھ, وہ قیامت تک الحمدللہ پڑھتا رہے گا. اللہ نے جس فرشتے کو کہا لا الہ الا اللہ پڑھ, وہ قیامت تک لا الہ الا اللہ پڑھتا رہے گا. کہا کہ سب کی الگ الگ ڈیوٹی ہوتی ہے. تو ہمارے نبی نے فرمایا تمہاری کیا ڈیوٹی ہے بھائی, تم کو کون سا ذکر اللہ نے دیا ہے؟ کہا میرے کو حضرت آدم کے پیدا ہونے کے 2000 سال پہلے پیدا ہوا, اسی وقت اللہ نے مجھے کہا تھا قیامت تک پڑھتے رہنا محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ, محمد تو میں تو پڑھتا تھا محمد الرسول اللہ. آج پتا چلا کہ وہی محمد آ رہے ہیں, تو میں سیدھے اللہ کے دربار میں گیا. میں نے کہا جو زبان پر محمد الرسول اللہ اتنے ہزاروں سال سے کر رہا ہوں, وہ محمد آ رہے, مجھے ان سے ملنا ہے. اللہ نے فرمایا میں کچھ نہیں کہوں گا, ان سے پرمیشن لے لینا, وہ ہاں بولے تو ملاقات کر لینا. بولو سبحان اللہ. تو ہر فرشتہ کیا کر رہا ہے, بولو آسمان پر کیا کر رہا ہے, اپنا اپنا ذکر کر رہا ہے, جس کو قرآن کریم نے بھی کہا. آپ میرے ساتھ میں پڑھو گے جو حافظ ہوں گے, ہر فرشتہ کچھ نہ کچھ کام کر رہا جو قیامت تک کرتا رہے گا. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ. سارے فرشتے کوئی نہ کوئی کام میں ہیں. وَالصَّافَّاتِ صَفًّا فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا فَالتَّالِيَاتِ ذِكْرًا إِنَّ إِلَٰهَكُمْ لَوَاحِدٌ. اللہ نے فرمایا وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا فَالْمُدَبِّرَاتِ
فالزاجرات امرا. اللہ فرماتے ہر فرشتہ کوئی نہ کوئی کام کرتا رہے گا. کوئی سبحان اللہ پڑھے, کوئی الحمدللہ پڑھے, کوئی اللہ اکبر پڑھے, کوئی لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھے, مگر یہ فرشتہ جو ہمارے نبی سے ملاقات کرے وہ کیا پڑھے؟ آواز پھر بیٹھ گئی آپ لوگوں کی. وہ کیا پڑھے؟ اب سننا, جو ہمارے نبی سے فرشتے کی ملاقات ہوئی, ہاں ابھی ملاقات ختم نہیں ہوئی. ہمارے نبی نے فرمایا تريدو شيئا, کچھ چاہتے ہو؟ بھائی تم میرے پاس ملاقات کرنے آئے ہو تو کچھ چاہتے ہو؟ تو فرشتے نے بہت اچھا جواب دیا. ہم لوگ بھی بولو آمین, بولو آمین. وہ فرشتے نے کیا جواب دیا؟ ہاں میں ایک چیز چاہتا ہوں. کہا کیا چیز چاہتے ہو؟ کہا بس اتنا چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اجازت دے آپ کی پیشانی کو ایک مرتبہ چوم لو, آپ کی پیشانی کا یوں بوسہ لے لو, بس ایک مرتبہ مجھے اجازت دے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی. وہ فرشتے آئے اور بولو آہا کیا کیا عجب وقت ہوگا جب وہ فرشتے نے اپنے نورانی ہونٹوں سے نورانی پیشانی کو چوما ہوگا, نورانی ہونٹوں سے نورانی پیشانی کو چوما ہوگا, اور جبرائیل جیسے نور والے کے سامنے چوما ہوگا. بولو سبحان اللہ. خیر وہ فرشتے نے پیشانی چوم لی. پھر جب جانے لگے, وعلیکم السلام, جانے لگے تو فرشتہ کہتا اے میرے پیارے نبی, اے میرے پیارے نبی, ایک خوشخبری سناؤ. بشرا لک یا رسول اللہ, اللہ کے رسول آپ کو ایک خوشخبری سنا دوں. ہمارے نبی نے فرمایا مجھے کیا خوشخبری سناؤ گے؟ کہا آپ کو نہیں, آپ کی امت کے واسطے. تو ہمارے نبی نے فرمایا جلدی بتاؤ. تو فرشتے نے سننا, اب یہاں دیکھنا, فرشتے نے پردہ اٹھایا. بولو فرشتے نے پردہ, ایک بڑا بیگ سمجھتے ہو نا جس کو عربی میں کہتے ہیں صندوق, ایک بڑا بیگ اور گرین کلر کا, الاخضر گرین کلر کا بیگ. یہ ہماری مسجد چھوٹی ہو جاوے, ہاں یہ پورا وہاں اون کا وہ کنارے سے لے کے وہ کنارے تک اتنا بڑا بیگ. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا, کہا ما ھذا الصندوق الاخضر. ہمارے نبی نے کہا یہ گرین بیگ یہ کیا ہے کیا؟ اور اتنا چمکنے والا, اتنا دمکنے والا, اتنا روشن, اتنا تابہ, اتنا خوبصورت یہ بیگ ہے کیا؟ وہ فرشتہ جو آیا تھا نا, اس نے کہا ایک زمانہ آئے گا آپ مدینہ جاؤ گے. بولو سبحان اللہ. کیونکہ ابھی تو ہمارے نبی معراج میں مکے میں ہے. وہ فرشتہ کہتا ہے ایک زمانہ آئے گا آپ مدینہ جاؤ گے. بولو سبحان اللہ. اور اس وقت آپ پر اور آپ کی امت پر روزے فرض ہوں گے. اس وقت آپ پر اور آپ کی امت پر روزے. سچ بتاؤ ہمارے نبی مدینہ گئے؟ ارے بولتے جاؤ نا, گئے اور روزے, بولو نا روزے فرض ہے. وہ فرشتے نے اس وقت کہہ دیا تھا ایک زمانہ آئے گا آپ مدینہ جاؤ گے اور آپ پر اور آپ کی امت پر روزے فرض ہوں گے. پڑھو میرے ساتھ میں, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے تم پر بھی روزے فرض, اگلی امتوں پر بھی. بولو روزے فرض. چلو وہ فرشتہ کہتا آپ مدینہ جاؤ گے, ایک وقت آئے گا آپ پر اور آپ کی امت پر روزے فرض ہوں گے. جو آپ کے امتی کا روزہ قبول ہوگا, وہ فرشتے نے کہہ دیا میرے پیارے نبی جو امتی کا روزہ قبول ہوگا اس کا نام یہ بیگ میں, یہ صندوق میں آئے گا, اور جس کا نام یہ صندوق میں آ گیا وہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلا جائے گا. تو ہمارا صندوق کھلا ہوا ہے. معلوم نہیں ہمارا نام پہلے گیا کہ نہیں گیا, لیکن یہ رمضان میں لے جائیں گے نام انشاءاللہ. نہیں بولو نا, ہاتھ اوپر کر کے بولو نا, لے جائیں گے انشاءاللہ. کیونکہ فرشتے نے کیا جواب دیا؟ وہ فرشتے نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ صندوق بنایا ہے, آپ کی امت کا مرد ہوگا یا عورت ہوگا, کلمہ والا مرد ہوگا یا کلمہ والی عورت ہوگی, اس کا روزہ قبول ہوگا, یہ صندوق میں اس کا نام جائے گا. اور اللہ کی قسم یہ صندوق میں نام چلا گیا, یدخلون الجنت بغیر حساب ولا کتاب, بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلے جائیں گے. تو ہم میں سے کون کون چاہتا ہے کہ ہمارا نام وہ صندوق میں جاوے؟ بولو بولو بولو, ہاتھ اوپر کرو. سب چاہتے ہیں نا انشاءاللہ؟ تو روزہ رکھیں گے. کہاں نام جائے گا؟ روزہ رکھیں گے. روزے میں کیا کرنے کا؟ کھانے کا نہیں, جان بوجھ کے کھانے کا نہیں. نہیں تو روزہ جان بوجھ کے پینے کا نہیں. نہیں تو روزہ بھول میں کھا لیا, بولو کوئی حرج. بھول میں پی لیا, کوئی حرج نہیں. تین کام نہیں کرنے کا, جان بوجھ کے کھانے کا نہیں, جان بوجھ کے پینے کا نہیں, اور جان بوجھ کے اپنی بیوی کے پاس جانے کا نہیں. تین کام کریں گے, بولو روزہ مکمل ہوگا انشاءاللہ. سمجھ گئے آپ لوگ؟ روزہ مکمل ہوگا. لیکن ایک اور چیز ہے جس سے ہمارا روزہ ٹوٹ جاتا ہے, ہم کو معلوم ہی نہیں.
हमको मालूम है, और जब मालूम नहीं है तो वो हरे संदूक में जाएगा कैसे? एक चीज ऐसी है, और वो कौन सी चीजें मालूम है? मैं आपको बताऊं, आप जरा बराबर सुनना। वो कौन सी चीजें? हमारे नबी ने फरमाया, आला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खसलतान तुफसिदान अस्सौम अल-किज़्ब वल गीबा। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमजान में दो बातें ऐसी होगी जिससे अल्लाह ताला रोजे को बर्बाद कर देगा। एक, पीठ पीछे बुराई करना, नंबर 2, झूठ बोलना। पीठ पीछे बुराई करो, रोजा कोई मुफ्ती नहीं कहेगा। आप मुफ्ती साहब के पास जाओगे, मुफ्ती साहब मैं खाया भी नहीं और मैं पिया भी नहीं और बीवी के पास गया भी नहीं, बताओ मेरा रोजा। मुफ्ती साहब कहेंगे माशाल्लाह तेरा रोजा कबूल हो गया। लेकिन हमारे नबी फरमाते दुनिया की नजर में तेरा रोजा कबूल हो गया अगर तूने गीबत की है, पीठ पीछे बुराई की है, या रमजान में झूठ बोला है। अल्लाह कहते सबकी नजर में तेरा रोजा कबूल हो गया, मैंने तेरे रोजे को तेरे मुंह पे मार दिया। इसीलिए मालूम है कयामत में अल्लाह कुछ बंदे को बुलाएंगे, इधर कुछ बंदे कुछ बंदियां को अल्लाह बुलाएंगे और अल्लाह कहेंगे अमा सुमता या अब्दी। अल्लाह कयामत में कहेंगे मेरा बंदा तूने रोजा नहीं रखा और मेरी बंदी तूने रोजा नहीं रखा। तो वो बंदा कहेगा अल्लाह कैसी बात करते हो, अल्लाह तेरी कसम मैंने रोजा रखा। अल्लाह कहेंगे रोजा नहीं रखा। वो कहेगा अल्लाह तेरी कसम मैंने रोजा रखा। अल्लाह कहेंगे तूने रोजा नहीं रखा। तो वो आखिर में कहेगा अल्लाह मेरे महल्ले वाले को पूछो, मेरे घर वालों को पूछो, मेरी बीवी बच्चों को पूछो, एक भी रोजा में छोड़ा नहीं हो, मैंने रोजा रखा। उस वक्त अल्लाह फरमाएंगे मेरा बंदा तूने रोजा रखा, लेकिन याद कर तूने रोजे की हालत में गीबत किया था, याद कर तूने पीठ पीछे बुराई किया था, याद कर तूने झूठ बोला था। अल्लाह कहेंगे मेरी कसम उसी वक्त मैंने रोजे को बर्बाद कर दिया। तू भूखा था, प्यासा था, यहाँ जहन्नम के सिवा कोई रास्ता नहीं है। तो मेरे प्यारों, अब ये इतवार को इंशाअल्लाह या पीर को रमजान शुरू होगा, तो कौन कौन तैयार है? क्या आज से ही आदत डाले पीठ पीछे बुराई? नहीं बोलो गीबत। ये सबसे ज्यादा गीबत रमजान में होती है। क्यों मालूम है? क्योंकि रमजान में माशाल्लाह सब लोग तहज्जुद पढ़ते हैं। हाँ बोलो, अरे पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते? वो पढ़े ना, सहरी करने का है तो पढ़ना पड़े ना। नहीं हमारे यहाँ सहरी में, मेरे को मालूम नहीं आपके ऊन के इलाके में क्या है, मैं एक मरतबा सहरी में किसी के यहाँ पहुंच गया तो सहरी में कड़ी खिचड़ी, भाई सब भर भर के खाते हैं। नूर भाई को पूछो कम खाता। पहली इफ्तारी भाई तेरे घर पे ही है, संभालना, कड़ी खिचड़ी मत बनाना। बहुत अजीबोगरीब मामला, बहुत अजीबोगरीब मामला। भाई रमजान में हम बहुत खाते, लेकिन रमजान में होता क्या मालूम है? मैं आपको प्रैक्टिकल बताता हूँ। भाई सुबह में सहरी हो गई, माशाअल्लाह, बोलो माशाअल्लाह। तहज्जुद की नमाज हो गई, बोलो माशाअल्लाह। अरे फजर की नमाज भी हो गई, बोलो माशाअल्लाह। उसके बाद हम लोग सो जाते। अब सो गया, किसी के उठने की आदत 9 बजे, कोई 10 बजे, कोई 11 बजे, कोई 12 बजे उठेगा। पहला काम क्या करेगा? नाश्ता। नाश्ता तो है नहीं क्योंकि रोजा। तो पहला काम क्या करेगा? मोबाइल या चार्जर में से मोबाइल। और दुनिया कहती है ना कि इसको उंगली करने की आदत है। अब मैं बताता हूं उंगली करना किसको कहते हैं। मोबाइल लेगा, किसी का फोन आया, किसी का मैसेज आया, नहीं आया होगा, चलो फिर किसी को फोन करेगा, और खास करके उसमें हमारी माँ बहनें, हाँ बिल्कुल एक्सपर्ट, ये भी किसी को फोन करेगा और फोन पे क्या बोलेगा मालूम? हेलो बोलेगा, अब्दुल्ला भाई बोलो, हेलो रोजा रखा? तो रखेगा न, रमजान आया तो तेरा बाप सहरी कराने आया था। फिर पूछेगा इफ्तारी में क्या बना, तो बताएगा इफ्तारी में ये बना। फिर उसके बाद में भाई लंबा रोजा, गर्मी का टेम्परेचर कितना है, तो गर्मी का टेम्परेचर। ये नहीं पूछेगा कि तूने कुरान कितना पढ़ा, तूने तस्बीह कितनी पढ़ा, तूने जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद कितना पढ़ा, तूने इस्तिगफार कितना, सहरी किया, इफ्तारी में क्या बना, समोसा बना, भजिया बना, पकोड़ा बना, हलवा बना। अच्छा ये सब करे, चलो कोई बात नहीं, ये भी ठीक है, कर ले भाई क्या। लेकिन थोड़ी देर में क्या पूछेगा मालूम? वो अब्दुल रहमान भाई का क्या हुआ? वो अब्दुल रहमान भाई हो तो टोपी पहना के कितने को भाग गया। गीबत हो गई कि नहीं हो गई? अरे बोलो गीबत हुई कि नहीं हुई? अभी तो जोहर की नमाज भी नहीं पढ़ा है, 11 बजे तो उठा है, और उससे पहले फोन पर अब्दुल रहमान का क्या हुआ, अय्यूब का क्या हुआ, फला का क्या हुआ, फला का क्या हुआ, हमारी माँ बहन फातिमा का क्या हुआ, रुकैया का क्या हुआ, ज़ैनब का क्या हुआ। एक गीबत। अरे जोहर की नमाज पढ़ने आने से पहले अल्लाह ने रोजा कैंसिल कर दिया है। अब ये जोहर की नमाज में आता, गर्मी बहुत है, प्यास बहुत लगी है, भूख बहुत लगी है। अरे फरिश्ते कहते होंगे तू अपने आप को रोजेदार समझता है, रब्बा साइमिन, कितने रोजा रखने वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब रोजे से, बोलो सुभान अल्लाह, भूखे भी हैं, प्यासे भी हैं, चिलचिलाती गर्मी भी है,
اور یقیناً ہمارے پاس کھانے کا انتظام ہے، پینے کا انتظام ہے، لیکن صرف اللہ کی محبت میں اور آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہم بھوکے ہیں۔ مجھے یہ بتانا کہ روزہ کتنا آسان ہے اور کتنا مشکل ہے، دونوں پہلو ہے۔ آسان الفاظ میں سمجھو، روزہ رکھنا آسان ہے، روزے کو نبھانا بہت مشکل ہے۔ روزہ رکھنا بولو آسان ہے، روزے کو نبھانا بہت مشکل ہے۔ اور یہ روزہ اللہ نے اتنے ثواب عطا فرمائے کہ سب سے پہلے ایک ایک چیز آپ سنتے جائیں۔ نمبر 1، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مہینے کا نام، بولو یہ مہینے کا نام رمضان، ساتھ میں بولو یہ مہینے کا نام رمضان۔ اب کوئی آپ سے پوچھے کہ رمضان کا کیا مطلب ہے، تو رمضان کا مطلب ہے کسی چیز کو جلاؤ، بولو کسی چیز کو جلاؤ، اتنا جلاؤ کہ وہ راکھ ہو جائے، پاؤڈر ہو جائے، اور پھر اس کو ہوا میں اڑا دو۔ رمضان کے معنی آتے کسی چیز کو جلانا، اس کو راکھ کر دینا اور اس کو ہوا میں اڑا دینا۔ رمضان کو رمضان اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے ہی روزے میں اللہ اپنے سارے بندوں کے گناہوں کو جمع کرتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ اس کو جلاتے ہیں، پھر اللہ اس کو راکھ کرتے ہیں، پھر اللہ بندیوں کے گناہ کو ہوا میں اڑاتے ہیں، ایسا کر دیتے ہیں جیسے میرے بندے نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ رمضان کا پہلا روزہ آتا ہے اور افطاری کا وقت آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو کہتے ہیں، اے میرے فرشتوں، میرے بندوں نے روزہ رکھا، پہلا روزہ رکھا، بھوکے رہے میرے واسطے، پیاسے رہے میرے واسطے، میں نے اگلے سب گناہوں کو معاف کر دیا۔ اور ایک آدمی روزہ رکھتا ہے، سحری کرتا ہے، افطاری تک 70,000 فرشتے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ ایک آدمی روزہ رکھتا ہے اور پھر سجدہ کرتا ہے، چاہے فرض نماز کا سجدہ ہو، چاہے تراویح کا سجدہ ہو، چاہے سنت کا سجدہ ہو، چاہے نفل کا سجدہ ہو، ایک سجدہ کرتا ہے، 2,500 نیکیاں اس کے نامہ اعمال میں لکھی جاتی ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے روزے دار جب رات کرتا ہے اور رات میں جب عبادت کے لیے اٹھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے، اے فرشتوں، یہ دن میں میرے واسطے بھوکا تھا، یہ دن میں میرے واسطے پیاسا تھا، یہ دن میں میرے واسطے اپنی بیوی سے دور تھا، اور رات کو بھی یہ اللہ اللہ کرتا۔ اللہ فرماتے، میری قسم، ہر رات میں 100 حوروں کے ساتھ میں اس کا نکاح کروا دیتا ہوں۔ تو میرے دوستو، یہ رمضان مہینہ بہت ہی پیارا مہینہ، تو یہ ہمارے لیے اس وقت ذرا مشکل ہے کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہے، لیکن اگر غور سے دیکھا جائے تو یہ روزہ بہت آسان ہے۔ بولو روزہ بہت کیسے آسان ہے؟ کیونکہ جب یہ روزہ فرض ہوا تو اس کی شکل یہ نہیں تھی۔ بولو روزہ جب فرض ہوا تو اس کی شکل، آپ کو معلوم ہے جب روزہ فرض ہوا اور چلچلاتی گرمی تھی اور روزہ فرض ہوا اور افطار کا وقت کتنا تھا؟ مغرب کا وقت ہو، یعنی غروب آفتاب ہو، اذان ہو، نماز ہو، افطار کا وقت شروع، لیکن جہاں عشاء کا وقت داخل ہو افطار کا وقت ختم، یعنی مغرب کے وقت افطار کا وقت شروع ہوتا تھا اور عشاء کے وقت افطار کا ٹائم ختم ہو جانے۔ پورا دن روزہ رکھنا، پوری رات روزہ رکھنا، صرف مغرب اور عشاء کے درمیان کا وقت تھا، بس اس میں روزہ نہیں رکھنا، اس میں کھانا پینا۔ اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے تم پر بھی روزے فرض کیے، ایسے ہی روزے میں نے اگلی امت پر بھی فرض کیے۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ایمان والے تم پر بھی روزے فرض، اگلی امتوں پر بھی روزے فرض۔ تو جب روزہ فرض ہوا تو اس طرح فرض ہوا کہ صرف افطار کا وقت کتنا ہوتا تھا؟ مغرب اور عشاء۔ آپ سوچو اگر آج ایسا ہو تو کیا حال ہو جائے، کیونکہ ہمارا تو رات بھر کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا۔ اس زمانے میں جب روزہ فرض ہوا، مغرب کا وقت ہوا، چلو کھا لو جو کھانا ہے کھا لو، عشاء کا وقت داخل ہوا پھر سے روزہ شروع ہو گیا، یعنی رات کا بھی روزہ۔ اور وہ تو ایک صحابی، دیکھو ایک صحابی، دعا کرو اللہ ان کے صدقے میں پوری امت کو فائدہ ہو گیا۔ ایک صحابی جن کا نام ہے حضرت قیس، پورا مجمع بولے گا کیا نام ہے حضرت؟ وہ گھر میں آئے، بھائی روزے کی حالت میں تھے، گھر میں آئے
اور مغرب سے پہلے آئے اور اپنی بیوی کو کہا کہ دیکھو اب مغرب کا وقت ہوگا، روزے کا افطار کا وقت ہوگا، بھوک بہت لگی ہے۔ وہ بیچارے بہت غریب آدمی جنگلوں میں جاتے تھے، لکڑے کاٹتے تھے اور کندھوں پہ جا کے بیچتے تھے۔ اب وہ مغرب سے پہلے اپنی بیوی کے پاس آئے اور کہا بس مغرب کا وقت ہوگا، میں مغرب پڑھ کے آ جاؤں گا، تم یہ کھانا تیار کر کے رکھو، یہ روٹی تیار کر کے رکھو۔ یہ مغرب میں گئے اور مغرب سے واپس آئے تو دیکھا کہ بیوی ابھی کچھ پکا رہی ہے، تو بیوی نے کہا تھوڑی دیر لگے گی، آپ انتظار کرو۔ انتظار کرنے میں ان کو آنکھ لگ گئی، بولے ان کو آنکھ لگ گئی، یہ سو گئے۔ اب یہ سو گئے، بیوی نے کھانا تیار کر دیا، سالن بھی تیار ہو گیا، روٹی بھی تیار ہو گئی، جو کچھ تیار کرنا تھا سب تیار ہو گیا۔ اب بیوی بار بار ان کو اٹھا رہی ہے کہ اٹھو اٹھو، کھانا تیار ہے، سالن تیار ہے، روٹی تیار ہے، کھانا تیار ہے، اور یہ بار بار کہے تھوڑی دیر بعد اٹھوں گا، تھوڑی دیر بعد اٹھوں گا، تھوڑی دیر بعد اٹھوں گا۔ کرتے کرتے عشاء کا وقت داخل ہو گیا۔ جب عشاء کا وقت ہو گیا، عشاء کی نماز کے لیے اٹھے، عشاء کے بعد آئے، گھر میں آ کر بیوی کو کہا کھانا اور روٹی کا سب ہے مگر روزہ شروع ہو گیا، کھانا بھی ہے پینا بھی ہے مگر روزہ شروع ہو گیا۔ کچھ نہیں کہا، روزہ رکھا، رات بھر عبادت میں لگے رہے۔ صبح میں پھر وہی، نام کیا ہے حضرت، صبح میں وہی جنگل میں جا رہے، لکڑے کاٹ رہے اور بڑی مشکلوں کے ساتھ کندھے پر لکڑے لا رہے اور مدینے کے بازار میں بیچ رہے۔ سب کچھ کرنے کے بعد ظہر کا وقت، بولو کون سا وقت، یہ مسجد میں آئے، کیا حالت ہوگی میرے پیاروں، کیا حالت ہوگی، پورے پسینے میں شرابور مسجد میں آئے، ظہر کی نماز ادا کر رہے۔ ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد جب جانے لگے، یہ دھڑام سے زمین پر گرے، جیسے مسجد کے باہر زمین پر گرے پورا مجمع جمع ہو گیا۔ کیا ہو گیا، قیس کو کیا ہو گیا، ارے جوان صحابی ہے، کیا ہو گیا؟ پتہ چلا کہ ایسا معاملہ روزے کا ہوا ہے کہ انہوں نے افطار کیا ہی نہیں ہے۔ یہ دھوپ میں، چلچلاتی گرمی میں، یہ جنگل میں، یہ لکڑے کاٹنے میں، یہ لکڑے کندھے پر اٹھانے میں اور رات بھر عبادت میں انہوں نے کھانا کھایا نہیں ہے، پانی کا گھونٹ پیا نہیں ہے، ایک کھجور انہوں نے کھائی نہیں ہے، انہوں نے روٹی کھائی نہیں ہے۔ بس اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر آئے، ہمارے نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اللہ یہ میری امت پر بہت بھاری، اللہ یہ میری امت پر بہت بھاری۔ حضرت جبرائیل آئے اور فرمایا آج یہ پیارے نبی اس امتی کے صدقے روزے کی حقیقت بدل دی جاتی ہے۔ اب روزے کی حقیقت کیا ہوگی کہ مغرب کے وقت سے افطار کا وقت شروع ہوگا تو پوری رات کھاؤ پیو، صبح آنے تک کھانا پینے کی اجازت ہے۔ مطلب پہلے دن کا بھی روزہ تھا، رات کا بھی روزہ تھا، اب صرف دن کا روزہ ہے، وہ بھی مغرب تک، اور مغرب سے لے کر صبح تک کھانا پینا۔ فوراً حضرت جبرائیل قرآن پاک کی آیت لے کر آئے، وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے اب رات کو کھاؤ پیو یہاں تک کہ صبح ہو جائے، پھر اس کے بعد میں صبح میں روزہ رکھنا مغرب تک، یعنی صبح سے مغرب تک روزہ ہوگا اور مغرب سے لے کر صبح تک روزہ نہیں ہوگا۔ تو بتاؤ آسانی ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ اور آسانی ہونے کے ساتھ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ رمضان مہینہ آیا، اللہ گناہ کو جلا دے وے، اللہ ہمارے گناہوں کو ختم کر دے وے، پہلا روزہ آوے، اللہ پچھلے گناہوں کو معاف کرے۔ ارے روزے میں رات کو روئے، 100 حوروں کے ساتھ ایک روزے میں نکاح ہو جائے تو 30 روزے میں اندازہ لگاؤ کتنی حوروں کے ساتھ نکاح ہوگا، اور ایک سجدہ کر لو 2500 نیکیوں کا ثواب ملتا ہے۔ تو روزہ رکھنا میرے پیاروں بہت آسان ہے اور بہت ثواب ہے۔ بس دعا کرو کہ اللہ ہمارے روزے کو قبول فرمائے اور روزے کی حقیقت اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ بلکہ آپ کو ایک اور بات بتاؤں جو رمضان مہینے میں شاید آپ نے سنا نہیں سنا، آپ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام سنا، ارے بولو نہ سنا، کہاں جاتے تھے؟ نہیں سب ساتھ میں بولو نا، کہاں جاتے تھے؟ پہاڑ۔ کس سے بات کرتے تھے؟ اللہ سے۔ اور اللہ نے فرمایا وَنَادَيْنَاهُ مِن جَانِبِ الطُّورِ الْأَيْمَنِ وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پہاڑ پہ جاتے تھے، اللہ سے بات کرتے تھے۔ ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام بات کر رہے ہیں، کس سے بات کر رہے ہیں؟ اللہ جل جلالہ سے بات کر رہے ہیں۔ بات کرتے کرتے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اللہ میں اور اللہ آپ، ہم دو میں کتنا فاصلہ ہے؟ ہم دو میں کتنا فاصلہ؟ کیونکہ ہم باتیں کر رہے ہیں، اللہ آپ کی آواز
بالکل صاف میرے کان میں آ رہی ہے، اللہ میری آواز بالکل صاف آپ تک پہنچ رہی ہے، تو اللہ آپ میں اور میرے میں کتنا فاصلہ؟ اللہ نے فرمایا میرے موسیٰ، اے میرے موسیٰ، تمہارے اور میرے درمیان 70,000 نور کے پردے لگے ہیں، اور ہر پردہ 7 آسمانوں سے بھی بڑا ہے۔ تمہارے اور میرے درمیان میں 70,000 نور کے پردے ہیں، اور ہر پردہ 7 آسمان اور زمین سے اونچا ہے، یعنی اے موسیٰ تم کہاں اور میں کہاں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے اللہ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ بہت دور ہے۔ اللہ نے فرمایا بے شک موسیٰ تم اور میں بہت دور، تو کہا اللہ کوئی تم سے قریب ہوگا جتنا میں قریب ہوا؟ بھلے ہمارے درمیان میں 70,000 نور کے پردے ہیں، لیکن اللہ کوئی اور قریب ہوگا؟ اللہ نے فرمایا ہاں میرے آخری نبی مجھ سے قریب ہوں گے، ایسے قریب ہوں گے کہ آمنے سامنے ہوں گے، بولو سبحان اللہ۔ اور وہ معراج پر ہوا، بولو معراج پر ہوا۔ اللہ نے فرمایا ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا فاوحى الى عبده ما اوحى۔ معراج میں ہمارے نبی بالکل آمنے سامنے، بس یوں سمجھو یہ جو میں نے دائرہ بنایا نا، بس یہ دائرہ تھا، ایک طرف اللہ ہے، ایک طرف محمد ہے، ایک طرف خالق ہے، ایک طرف مخلوق ہے، ایک طرف حبیب ہے، ایک طرف محبوب ہے، بولو صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ نے فرمایا کہ آخری نبی مجھ سے بہت قریب ہوں گے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میں آخری نبی کی بات نہیں کرتا، وہ تو مجھے معلوم ہے آپ کے بہت بہت قریب ہوں گے، لیکن ان کے علاوہ کوئی ہے جو اللہ آپ سے قریب ہوں گے؟ کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میں آپ کی آواز سنتا ہوں، آپ میری آواز سنتے ہیں، پھر بھی 70,000 نور کے پردے ہیں، اور آخری نبی تو بہت قریب ہوں گے، لیکن ان کے علاوہ کوئی ہے جو آپ سے قریب ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہاں میری قسم جو آخری نبی آئیں گے ان کی امت آئے گی، اور وہ روزہ رکھیں گے اور بھوکے ہوں گے اور پیاسے ہوں گے اور تڑپتے ہوں گے اور مجھ سے مانگتے ہوں گے، مغرب سے پہلے وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے، سورج غروب ہونے سے پہلے وہ ہاتھ اٹھائیں گے۔ اللہ فرماتے میری قسم اس وقت اس بندے کے درمیان اور میرے درمیان میں کوئی بھی پردہ باقی نہیں رہے گا۔ تو میرے پیارو کتنے شرف کی بات ہے کہ مغرب سے پہلے ہم مسجد میں آ جائیں، یا ہماری ماں بہنیں گھر کے کونے میں بیٹھ جائیں، افطاری کا جو کچھ تیار کرنا ہے 15-20 منٹ پہلے تیار کر لے، اور پھر مغرب سے پہلے اگر ہمارے سارے مرد، ہماری ماں، ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں سب جمع ہو جائے اور اللہ کے سامنے روئے۔ اللہ فرماتے موسیٰ اور میرے درمیان 70,000 نور کے پردے ہیں، لیکن افطار کے وقت میں میرے بندے اور میری بندی اور میرے درمیان میں کوئی پردہ نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ یہ دولت ہم کو نصیب فرمائے۔ تو یہ تو روزہ رکھنا ہے، بولو یہ تو روزہ رکھنا۔ اب نبھانا، روزہ رکھنا بہت آسان ہے، آپ نے ساری فضیلتیں سنی، بلکہ ابھی رحمت کا عشرہ چلتا ہے، بولو کون سا عشرہ چلتا ہے؟ رحمت کا عشرہ چلتا ہے۔ رمضان جو ہے نا، رمضان، اس میں سب سے پہلے راہ ہے، راہ کے معنی رحمت، اور پہلا عشرہ رحمت والا، اس کے بعد میم کے معنی مغفرت، کیونکہ دوسرا عشرہ بولو مغفرت والا، اس کے بعد ضاد کے معنی ضمانت۔ آخری عشرے میں اللہ گارنٹی لیتے ہیں کہ میں نے ہر امتی کو جہنم سے آزاد کر دیا، اس لیے رحمت، میم مغفرت، ضاد ضمانت، اور پھر الف یعنی الفت، آپس میں محبت، آپس میں محبت، آپس میں محبت، اور آخر میں نون کا مطلب ہے یہ سب کر لو، اللہ اپنے نور سے ہم سب کے دل کو منور کر دے گا۔ تو رمضان بہت پیارا مہینہ ہے، اس کی راتیں بھی بہت پیاری ہے، اس کا دن بھی بہت پیارا ہے، اور روزہ رکھنا بہت آسان ہے۔ لیکن اب میں آ رہا ہوں پوائنٹ پر، نبھانا۔ ہم لوگ یہاں بولو ماشاءاللہ، لیکن معلوم نہیں کس کا ہے کس کا نہیں ہے، کیونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلے شبدوں میں کہا۔ اور دیکھو آپ کسی بھی مفتی کے پاس جاؤ گے نا، وہ مفتی صاحب یہی کہیں گے بھائی پوچھو میرا روزہ، مفتی صاحب کہیں گے کھانے کا نہیں، بولو جان بوجھ کر کھانے کا نہیں، جان بوجھ کر پینے کا نہیں، اور جان بوجھ کر بیوی کے پاس جانے کا نہیں، تو روزہ ہے۔
لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو کہ حقیقت میں روزہ کون سا، حقیقت میں روزہ کون سا؟ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خصلتان تفسدان الصوم، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو گناہ روزے دار کرتا ہے پتہ بھی نہیں چلتا اور روزہ برباد ہو جاتا ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے جب کرتا ہے وہ روزہ برباد ہوتا، اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ آنے والے 330 روزے برباد ہو جاتے ہیں۔ وہ کون سے دو گناہ ہیں؟ وہ دو گناہ ہے، نمبر 1 پیٹھ پیچھے کسی کی برائی کرنا۔ ساتھ میں بولو پیٹھ پیچھے، آواز سے بولو پیٹھ پیچھے۔ آج صبح سے سوچو اب تک، میں کل کی بات نہیں کرتا، آج کون سا روزہ ہے؟ تیسرا روزہ ہے نا، میں 2 روزے کی بات نہیں کرتا، شاید بھول گئے ہوں گے۔ آج فجر سے لے کر اب تک موبائل پر یا آپس میں بیٹھ کر یا 2-4 آدمی مل کر اگر ہم نے کسی کی پیٹھ پیچھے برائی کی ہے، سارے دنیا کے مفتی کہیں گے تیرا روزہ نہیں ٹوٹا، مگر ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے پیٹھ پیچھے برائی کی، صرف یہ نہیں ہو سکتا اللہ آنے والے روزوں کو بھی برباد کر دے رہے۔ آپ کو ایک عجیب واقعہ سناؤں پھر ہم مدعے پر آتے ہیں کہ روزہ نبھانا بہت مشکل ہے۔ یہ پیٹھ پیچھے برائی کرنا، اس کو حدیث میں کہتے ہیں غیبت۔ بولو کیا کہتے ہیں؟ یہ نہیں کرنے کا۔ ساتھ میں بولو یہ بڑے گناہوں میں بہت بڑا گناہ ہے۔ یعنی زنا کرنا کتنا بڑا گناہ ہے۔ ہمارے محلے میں اگر کوئی زنا کرتا ہو یا اللہ نہ کرے کوئی عورت زنا کرواتی ہو، ہماری بار بار انگلی اٹھتی ہے، یہ زنا کرتا، یہ زنا کرتا، یہ زنا کرتا۔ عورت کے بارے میں بار بار انگلی اٹھتی ہے، یہ غلط جگہ پر سوتی ہے، یہ حرامی ہے، یہ حرام کام کرواتی ہے۔ ہمارے نبی فرماتے الغیبۃ اشد من الزنا، ہمارے نبی فرماتے زنا کرنا یہ گناہ ہے، مگر اس سے بڑا گناہ ہے پیٹھ پیچھے کسی کی برائی کرنا۔ کیوں؟ کیونکہ زنا کرنے والے کو معلوم ہے میں گناہ کرتا ہوں، وہ ایک نہ ایک دن جا کے توبہ کرے گا۔ غیبت کرنے والے کو معلوم ہی نہیں کہ میں گناہ کرتا تو توبہ کب کرے گا۔ آپ کو عجیب بات سنا رہا ہوں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایسے حالات آئے جو آج کل ہے، لیکن وہاں اس سے بھی خطرناک حالات آئے، پانی ختم ہو گیا۔ ہمارے یہاں تو الحمدللہ پانی، ارے بولو نا الحمدللہ پانی ہے۔ کورونا ہے، بے شک ہے، بے شک کورونا ہے، کووڈ-19 ہے، جو بھی ہے، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تو ایسا پانی خشک ہو گیا کہ نہر میں پانی نہیں، دریا میں پانی نہیں، سمندر میں پانی نہیں، کھڈوں میں پانی نہیں، آسمان سے پانی نہیں، چلچلاتی گرمی۔ ظاہری بات ہے جب پانی نہیں تو جانور مر گئے، چھوٹے چھوٹے بچے بلبلانے لگے، عورتیں بلبلانے لگے۔ یہ حال ہو گیا کہ اگر اب پانی نہ برسا تو شاید پوری قوم برباد اور تباہ ہو جائے، ایک ساتھ میں برباد اور تباہ ہو جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس گئے۔ حضرت موسیٰ کہاں جائیں گے؟ پہاڑ پر جا کر کہا اللہ کیا معاملہ، اللہ پانی نہیں، اللہ پانی بالکل نہیں، اللہ جانور تو مر گئے اللہ۔ اور حضرت موسیٰ نے روتے روتے کہا معصوم بچے مر گئے، عورتیں تڑپ رہی ہے، مرد تڑپ رہے ہیں، ہماری امت کے بڑے بوڑھے تڑپ رہے، اللہ پانی بھیج دے۔ اللہ نے فرمایا نہیں بھیجوں گا پانی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بڑے تعجب سے اللہ پانی نہیں دیں گے؟ اللہ نے فرمایا ایک شرط ہے، جاؤ پہاڑ سے نیچے جاؤ، سب کو جمع کرو، سب کو جمع کرو۔ جب سب جمع ہو جائے تو ایک وہ آدمی بھی آئے گا جو سب سے بڑا گنہگار ہے، جو روزانہ ہزاروں پاپ کرتا ہے، شراب بھی پیتا ہے، شباب میں بھی غلطی کرتا ہے، اور وہ جوا بھی کھیلتا ہے، معلوم نہیں کوئی گناہ نہیں چھوڑتا۔ روزانہ ایک آدمی ہے جو گناہ کرتا ہے اور 40 سال سے گناہ کرتا ہے، اس کو پہلے کہو کہ باہر آ جائے۔ آپ پورے مجمع کو جمع کرو۔ بھائی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں کتنے؟ 1 لاکھ سے زیادہ۔ اللہ نے فرمایا سب کو جمع کرو، اور جمع کرنے کے بعد اعلان کرو کہ جو 40 سال کا گنہگار ہے، جس نے روز گناہ کیا ہے، روز پاپ کیا ہے، وہ باہر نکلے۔ جیسے وہ باہر نکلے اللہ فرماتے پوری قوم اس کے اوپر ٹوٹ پڑے، اس کو مارے۔ جب وہ مر جائے گا تو میں آسمان سے پانی برساؤں گا، تب میں آسمان سے پانی۔ یہ بات تو ضروری ہو گئی۔ حضرت موسیٰ آئے، پوری قوم کو جمع کیا، 1 لاکھ، مرد، عورتیں، بچے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا میرے اللہ کی قسم اس میں ایک شخص ہے، یہ 1 لاکھ میں ایک آدمی ہے، ایک مرد ہے
جو 40 سال سے گناہ کرتا ہے اور روز گناہ کرتا ہے اور روز بڑے بڑے پاپ کرتا ہے، ہم اللہ کا واسطہ دیتے ہیں وہ باہر نکلے، وہ باہر نکلے گا، ہم دیکھیں گے، پھر ماریں گے، اسے کوٹیں گے، تب جا کر اوپر والا پانی برسائے گا، نہیں تو اللہ پانی برسانے والا۔ بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ سب جمع ہو گئے، بولو سب جمع ہو گئے۔ اس میں وہ بھی ہے جو کتنے سال سے گناہ کر رہا ہے، 40 سال سے گناہ کر رہا ہے، وہ بھی بیٹھا ہوا ہے۔ اب حضرت موسیٰ بار بار اعلان کرتے ہیں وہ 40 سال کا گنہگار باہر نکلے، ارے وہ 40 سال کا گنہگار باہر نکلے، ارے وہ 40 سال کا گنہگار باہر نکلے، ہم دیکھیں، ہم مارے، ورنہ اوپر والا پانی نہیں دے گا، پوری قوم برباد اور تباہ ہو جائے گی۔ اب وہ جو گنہگار تھا نا، بولو وہ جو گنہگار تھا، اس نے اپنے چہرے پہ ایسا کپڑا ڈال دیا اور گردن جھکا کے بہت رویا، وہی مجمع میں اندر اندر، اللہ اللہ آج مجھے ذلیل کر دو گے، اللہ آج مجھے رسوا کرو گے، اللہ اللہ آج سب مجھے دیکھیں گے، اللہ کتنوں کو پتہ نہیں ہے کہ میں اتنا بڑا گنہگار ہوں، لیکن اللہ آج تو راز کھل جائے گا، اللہ میں گنہگار بن جاؤں گا، اللہ میں ذلیل ہو جاؤں گا، اللہ میں رسوا ہو جاؤں گا۔ اے اللہ، اس نے ایک جملہ کہا، اللہ بے شک میں بہت بڑا گنہگار ہوں، اللہ تو اتنا ناراض ہے کہ تو نے پانی روکا ہے، اللہ بے شک میں بہت بڑا گنہگار ہوں، لیکن اللہ تیری رحمت تو مجھ سے بھی زیادہ ہے، تیرا کرم تو میرے گناہوں سے بھی زیادہ ہے، تیری مغفرت تو میرے گناہوں سے بھی زیادہ ہے، تیری ضمانت تو میرے گناہوں سے بھی زیادہ ہے۔ اے اللہ میں نکلوں گا، سب دیکھیں گے، ماریں گے، بہت ذلیل ہو جاؤں گا، اللہ معاف کر دے، اللہ معاف کر دے، اللہ معاف کر دے۔ معلوم نہیں وہ گنہگار کیسا رویا، کیسا رویا، پردہ ڈال کر چہرے پہ چادر رکھ کے بہت دیر تک رویا۔ سبحان اللہ بولو، آسمان سے پانی برسنا شروع ہو گیا، بولو آسمان سے پانی برسنا، اب ایک دھوم دھام سے آسمان سے پانی برسے، وہ سارا مجمع چلا گیا۔ اب کسی مجمع کو انتظار نہیں تھا کہ گنہگار کو دیکھے، سب مجمع کو تو پانی مل گیا، سب دوڑے دوڑے گئے کہ اپنے گھروں میں پانی بھر لو، اپنے گھروں میں پانی بھر لو، جانوروں کو پلاؤ، بچوں کو پلاؤ، عورتوں کو پلاؤ، سب کو پانی پلاؤ۔ اکیلے وہاں پر کون کھڑے ہیں؟ حضرت موسیٰ، باقی سب چلے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھ رہے پانی برس رہا ہے، چاروں طرف سے دھوم دھام پانی برس رہا ہے، دریاؤں میں پانی، سمندروں میں پانی، تھوڑی دیر میں نہروں میں پانی، کھڈوں میں پانی، تالابوں میں پانی۔ حضرت موسیٰ سیدھے پہاڑ پر گئے اور جا کر کہا اللہ وہ تو نکلا ہی نہیں۔ کون نہیں نکلا؟ 40 سال وہ گناہ کرنے والا، وہ تو اللہ باہر آیا ہی نہیں، اللہ وہ تو باہر آیا ہی نہیں۔ اللہ نے فرمایا موسیٰ تمہیں کیا معلوم؟ اس نے اپنے چہرے کو شرم کے مارے چھپا دیا، چہرے پہ کپڑا رکھ دیا اور زاروں قطار رویا اور روتے روتے کہا اللہ بے شک میرے گناہ بہت بڑے ہیں لیکن تیری رحمت تو اس سے بھی زیادہ ہے، بے شک میرا پاپ بہت بڑا ہے لیکن تیری مغفرت تو اس سے بھی زیادہ ہے، اللہ بے شک میں بہت گنہگار ہوں اللہ، لیکن اللہ تو معاف کرنے والا ہے۔ کہا اس نے اتنی معافی مانگی، اتنی معافی مانگی، میں نے اس کو معاف کر دیا اور آسمان سے پانی برسا دیا۔ بولو سبحان اللہ۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے اللہ وہ تو ٹھیک ہے، معافی مانگ لی، آسمان سے پانی آ گیا، لیکن مجھے بتا تو صحیح کہ وہ کون؟ اللہ مجھے تو بتا، کیونکہ وہ بھلے باہر نہیں نکلا لیکن اللہ مجھے تو بتا کہ وہ کون؟ اللہ نے فرمایا موسیٰ 40 سال گناہ کرتا تھا، میں نے کبھی اس کا نام بتایا؟ 40 سال وہ گناہ کر رہا تھا، میں نے کبھی اس کا نام بتایا؟ میں نے کبھی تمہارے سامنے اس کو ذلیل کیا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا نہیں آپ نے کبھی نہیں بتایا۔ کہا جب وہ گنہگار تھا میں نے تمہارے سامنے ذلیل نہیں کیا، اب تو توبہ کر کے میرا بن گیا، اب کیسے میں ذلیل کروں گا، میں اس کا نام تمہیں کیسے بتاؤں گا؟ جب حضرت موسیٰ جاننے لگے نا اللہ پھر بلائے، اب سننا کیا فرمایا، اے موسیٰ پیٹھ پیچھے کسی کی بات نہیں کرنا، اگر میں تمہیں اس کا نام بتا دیتا تو یہ پیٹھ پیچھے برائی ہو جاتی۔ بولو پیٹھ پیچھے برائی۔ اللہ فرماتے میں نے غیبت کو تم پر بھی حرام کیا ہے، اپنے اوپر بھی میں نے غیبت کو حرام کر دیا ہے۔ اس سے سوچو کہ غیبت کتنا بڑا گناہ ہوگا جس کے اندر ہم سب مبتلا ہے۔ اس لیے میرے پیاروں ہاتھ جوڑ کر آپ سے بھیک مانگتا ہوں، روزہ ہے، تکلیف ہوتی ہے بھائی، بولنے میں، کھڑے ہونے میں، سب چیز میں تکلیف ہوتی ہے، لیکن میرے پیاروں یہ غیبت اور جھوٹ یہ 2 گناہ، بولو کتنے؟ غیبت اور جھوٹ
सब लोग बोलो इंशाअल्लाह तौबा करेंगे, इंशाअल्लाह बोलो करेंगे, इंशाअल्लाह तौबा करेंगे, इंशाअल्लाह। और ये रमज़ान महीना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौस पाक का एक बहुत प्यारा स्टेटमेंट कुछ दिन पहले मैंने पढ़ा। फरमाते, यानी बगदाद की जामा मस्जिद में सबके सामने फरमाते, लोगों रमज़ान का महीना आया, इस महीने में बन जाओगे, अल्लाह बाकी महीनों में भी बना देगा। और ये महीने में जो नहीं सुधरा तो बाकी महीनों में भी नहीं सुधरेगा। इसलिए मेरे प्यारो, सहरी के लिए उठते हो, बोलो से आज लोग पूछते ना कि कोरोना का क्या करें, वैक्सीन लेने का नहीं लेने का, और जगह जगह पर कोरोना, घर घर में कोरोना। मौलाना अय्यूब साहब मैं जाता हूँ रोज़ाना कब्रिस्तान में, एक लाइन है, मौतें आ रही है, मुर्दे आ रहे, एक के बाद एक आ रहे। आज तक हमारी आंखों ने वो मंजर नहीं देखा, आज तक आसमानों ने वो मंजर नहीं देखा, आज तक जमीन ने वो मंजर नहीं देखा, बल्कि हमारे बाप दादाओं में से किसी ने ये मंजर नहीं देखा होगा जो अल्लाह हमको दिखाता है। और उसकी सीधी बात ये है, हम भी तौबा करें, अल्लाह मुसीबत को दूर कर देगा। वो 40 साल के गुनहगार ने कैसे रो के मांगा होगा, कैसे गिड़गिड़ा के मांगा होगा कि उसकी वजह से अल्लाह ने पूरी उम्मत को बचा दिया। हम में का गुनहगार, हम सब गुनहगार हैं। हम अल्लाह से मांगे ना, अभी हम सहरी के लिए उठते हैं, थोड़ा पहले उठ जाओ भाई, थोड़ा पहले उठ जाओ, 15 मिनट पहले उठ जाओ, वजू कर लो, दो करके 4 रकात तहज्जुद की नमाज पढ़ लो, फिर अल्लाह के सामने रो लो, अल्लाह बहुत गुनहगार, अल्लाह बहुत गुनहगार, अल्लाह सहरी का वक्त बरकत का वक्त है, मगफिरत का वक्त है। आप मांगते जाओगे, हो सकता है एक के मांगने पर अल्लाह कोरोना की वबा से पूरी उम्मत को बचा लेगा। इसलिए भाई सब करोगे इंशाअल्लाह? नहीं बोलो सब करेंगे इंशाअल्लाह। तो मैं 3 बातों की तरफ, बल्कि 4 बातों की तरफ शॉर्ट में आपको ले जाता हूँ। सबसे पहले गीबत, बोलो आज से पक्का वादा, पीठ पीछे किसी की बुराई। और अगर कोई करे ना, कोई करता है हमारे सामने कि भाई वो उसका क्या हुआ, वो अब्दुल रहमान भाई का क्या हुआ, फौरन उसको कहो भाई रोजेदार, तू भी रोजेदार, मैं भी रोजेदार, तेरा रोजा भी जाएगा, मेरा रोजा भी जाएगा, बहुत मेहनत से रोजा रखा है। मेरे प्यारों गीबत नहीं करेंगे, बोलो इंशाअल्लाह। झूठ यानी साथ में बोलो, झूठ नहीं बोलेंगे। और नंबर 3, रोजा कबूल करवाना है। अरे जल्दी जल्दी बोलो ना, रोजा कबूल। तो रोजा हमारा कबूल हुआ कि नहीं हुआ भाई? 2 हो गए, अब तीसरा है, कबूल हुआ कि नहीं हुआ किसी को मालूम? अल्लाह को पूछो। अल्लाह फरमाते लअल्लकुम तत्तकून, अल्लाह फरमाते गुनाह से अपने आप को बचा ले, तेरा रोज़ा कबूल कर लूँगा। भाई गुनाह से अपने आप को, अल्लाह ने फरमाया लअल्लकुम तत्तकून। तत्तकून का मतलब, तत्तकून का मतलब लंबी लंबी नवाफिल पढ़ना नहीं, लंबी लंबी तस्बीह पढ़ना। तत्तकून का मतलब है तेरे अंदर ताकत है, तू गुनाह कर सकता है, मगर अल्लाह रसूल के डर से तूने गुनाह छोड़ दिया, ये तकवा है। और तकवा आ गया, अल्लाह ने रोज़े को कबूल कर लिया। तो भाई एक तो ये मोबाइल पे गुनाह करना बंद कर दो भाई, मोबाइल पे आईपैड पे गुनाह, क्योंकि हमारे पास ताकत है। हम चाहे तो मोबाइल को ऑन करें, चाहे तो मोबाइल को ऑफ करें, हम चाहे तो कोई एपिसोड खोले, हम चाहे तो कोई एपिसोड बंद करें। अल्लाह ने हमारी उंगलियों में ताकत दी है, हम तय कर ले पूरे रमजान में मोबाइल गलत नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? मैं कर सकता हूं, मगर मेरे अल्लाह ने मना किया, मेरे नबी ने मना किया। कसम अल्लाह की, इफ्तार बाद में होगा, रोज़ा पहले आसमानों पर कबूल हो जाएगा। तो गुनाह नहीं करेंगे, ग़ीबत नहीं करेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे, मोबाइल पर गलत काम नहीं करेंगे। और एक आखिरी बात की तरफ ला रहा हूँ, जिसकी मैं अपील अभी आपके सामने करूँगा, वो ये है जितना हो सके सदका और खैरात करेंगे। आपको एक बात बताकर बात ख़त्म करूँ मेरे प्यारों, आप सब ने नाम सुना है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। बोलो सुना नहीं सुना? नहीं बोलो ना, सुना कि नहीं सुना? कौन नबी? हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम। लिखा है कि क़यामत में अल्लाह के हाथ में तराजू होगा। पूरा मजमा बोलो, क़यामत में अल्लाह के हाथ में तराजू होगा। अल्लाह ने फरमाया वनज़अउल मवाज़ीनल क़िस्त लियौमिल क़ियामति फला तुज़लमु नफ़्सुन शैआ। अल्लाह फरमाते क़यामत में मेरे हाथ में तराजू होगा, जिसकी नेकी दाएं पल्ले में ज़्यादा वो जन्नती, जिसकी बुराई बाएं पल्ले में ज़्यादा वो। लेकिन वो तराजू होगा कैसा? क्योंकि हमने तो करियाने की दुकान में तराजू देखा है, सोना चांदी वाले के पास तराजू देखा है, तो तराजू होगा कैसा?
تو حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ کو پوچھا اللہ مجھے ترازو دیکھنا ہے، قیامت میں اللہ جو تمہارے ہاتھ میں ترازو ہوگا وہ مجھے دیکھنا ہے۔ اللہ نے فرمایا داؤد نہیں دیکھ سکتے، بہت بڑا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا کتنا بھی بڑا ہوگا لیکن مجھے تو ترازو دیکھنا ہے۔ اللہ نے فرمایا میرے داؤد نہیں دیکھ سکتے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا اللہ تھوڑی دیر کے لیے بتا دینا، صرف ترازو بتا دے۔ اللہ تیرے ہاتھ میں تو ترازو ہوگا جس میں دایاں پلہ بھی ہوگا بایاں پلہ بھی ہوگا، دائیں پلے جھکے تو جنتی، بایاں پلہ جھکے تو جہنم۔ اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے پردہ ہٹاتا ہوں۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے سامنے جب ترازو آیا، اے میرے پیاروں میں کیسے بتاؤں کتنا بڑا کتنا بڑا کتنا بڑا کتنا بڑا، میں کیسے بتاؤں، لیکن حضرت داؤد بے ہوش ہو گئے۔ ترازو دیکھ کر حضرت داؤد جب ہوش آیا تو اللہ نے پوچھا کیا ہوا؟ کہا اللہ بے ہوش ہو گیا۔ کہا کیوں؟ کہا یہ سوچ کر بے ہوش ہو گیا کہ نیکی کا پلہ اتنا بڑا ہے کب بھرے گا؟ اللہ نیکی کا پلہ کہاں سے کہاں تک ہے، اللہ یہ بھرے گا کب؟ نماز پڑھیں گے، روزہ رکھیں گے، زکوٰۃ دیں گے، حج کریں گے، عمرہ کریں گے، میں کہتا ہوں اپنی زبان میں ساری عبادت کریں گے، لیکن اللہ وہ نیکی کا پلہ بھرے گا کب؟ کیونکہ اتنا بڑا ہے کہ دیکھ کر بے ہوش ہو گئے۔ اللہ نے فرمایا داؤد میری عزت و جلال کی قسم، میرا کوئی بندہ اخلاص کے ساتھ ایک کھجور کسی غریب کو دے دے گا۔ سنو اللہ کیا فرماتے، میری عزت کی قسم، میرا کوئی بندہ یا میری کوئی بندی اخلاص کے ساتھ محبت کے ساتھ ایک کھجور کسی غریب مسکین یتیم بیوہ لاچار مجبور کو صرف ایک کھجور دے، اللہ فرماتے میری قسم وہ ایک کھجور کی وجہ سے میں اس کے نیکی کے پلے کو بھر دوں گا، اور اتنا بھر دوں گا کہ وہ پلہ جھکے گا اور میرا بندہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلا جائے گا۔